نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم إني أسألك حبك وحب من يحبك وعمل الذي يبلغني حبك اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد شرح كتاب الصلاة باب نمبر 47 باب برچے والوں کا مسجد میں داخل ہونا ہم نے کل کے سبق میں بھی اس پر بات کی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ لوگ جو کوئی برچھی وغیرہ لے کر بازار میں اور مسجد میں چلیں یا داخل ہوں تو دوسرے لوگوں کو غیر ارادی طور پر نہ دانستہ طور پر کہیں ان سے کوئی نقصان یا کوئی ضرر یا تکلیف پہنچنے سے بچانے کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں تاکید فرمائی تھی کہ دیکھو اگر تم بازاروں میں اور مسجدوں میں برچھی لے کر داخل ہو تو اس کے نوک کو پکڑ لو تھام لو تاکہ وہ کسی کو نقصان نہ دے تو اب اسی حوالے سے ایک اور معاملہ کہ مسجد کے اندر برچھی لے کر جانا کیا جائز ہے اور برچھی کے کھیل اور وہ سارا کچھ جو ہے اس کا معاملہ کیا ہے حدیث نمبر 286 حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ میں نے ایک دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے حجرے کے دروازے پر کھڑے دیکھا اور حبشہ کے کچھ لوگ مسجد میں جہادی مشقیں کر رہے تھے کھیل رہے تھے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی چادر سے مجھے چھپا رہے تھے اور میں ان کا کھیل دیکھ رہی تھی ایک اور روایت میں ہے کہ وہ اپنے ہتھیاروں سے کھیل رہے تھے مدنی دور اور مسجد نبوی کے ارد گرد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حجرات میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا ان کا ایک باہمی معاملہ جو ہے وہ مذکور ہے اور دوسرے مسجد نبوی کے صحن میں ہونے والا ایک عمل جو ہے اس کا تذکرہ کیا جا رہا ہے مسجد نبوی کچھ روایات میں آتا ہے کہ مسجد نبوی کے صحن میں اور کچھ میں آتا ہے کہ مسجد نبوی کے باہر صحن کے باہر ایک میدان میں یہ کام ہو رہا تھا کیا ہو رہا ہے کہ کچھ لوگ جہادی مشقیں برچی نیزے تلواروں سے کھیل کھیل میں ہی مشقوں کا طریقہ اختیار کیا جا رہا ہے آگے چلنے سے پہلے اگر ہم رک کر دیکھیں تو یہ بات ایک نہیں متفرق احادیث کے واقعات سے واضح طور پر نظر آ رہی ہے کہ مسجد مدینہ میں مسجد نبوی صرف نمازوں کا سینٹر نہیں تھی یہاں پہ دیکھیں کہ مسجد نبوی میں مدینہ میں صرف نمازی حاضر نہیں ہوتے تھے صرف نمازی اور معتکفین کے لیے استعمال نہیں ہوتی تھی مسجد نبوی میں مجاہد بھی نظر آ رہے ہیں مہاجر بھی نظر آ رہے ہیں عالم بھی نظر آ رہے ہیں عابد بھی ہیں یہاں پہ داعی بھی ہیں یہاں پہ مبلغ بھی ہیں عورتیں بھی ہیں بچے بھی ہیں بوڑھے بھی ہیں ہر عمر ہر ذات ہر نسل ہر برادری ہر قبیلہ ہر قسم کے فکر معاش کے لوگ ہر ذہنی تابعیت کے لوگ جو ہیں وہ یہاں پر موجود ہیں گویا مسجد مرکز ہے سینٹر ہے پلیٹ فارم ہے ناٹ جسٹ فار نماز کی ادائیگی بٹ ایک ہماگیر سا ایک سینٹرل پہلو مسجد کے ساتھ جو ہے وہ منسلک ہے اور پھر یہاں پہ دوسری بات بھی پتہ چل رہی ہے کہ مسجد نبوی میں جہادی مشقیں ہو رہی ہیں
جہاد کی تیاری کے لیے جنگ کے جو جنگ اور حرب کے جو فن ہیں، تلوار سازی، نیزہ بازی اور اس قسم کی چیزیں جو ہیں، اس کی کھیل کھیل ہی میں اس جہاد کے یا قتال یا جنگ کے جو سارے فن ہیں، ان فنون اور ہنروں کی ایک کھیل کھیل میں ہی مسجد نبوی میں تربیت کا معاملہ جو ہے وہ اختیار کیا جا رہا ہے. مسجد نبوی گویا مرکز ہے جہادی مشقوں کا، مجاہدوں کا، اور یہیں سے جہاد کے لشکر اور وفد اور سپہ سالار بھی نکالے گئے. ہم نے پہلے بھی دیکھا، یہ تو مسجد نبوی کا حال ہے. اور آج اگر ہم دیکھیں تو ہماری مسجدیں اس مسجد نبوی کے نمونے پر بنائی جانے والی مسجدوں کے اندر جہاد پر بات کرنے پر بھی پابندی ہے. وہ مسجد نبوی جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں کی بنائی ہوئی اور آپ کے ہاتھوں سے آباد کی ہوئی مسجد ہے، وہاں پر صرف جہاد کی بات اور جہاد کا درس ہی نہیں، مجاہدوں کی تربیت ہو رہی ہے، جہاد کی تربیت ہو رہی ہے اور جہادی لشکر لانچ ہو رہے ہیں. آج کی مساجد کے اندر جہاد کے موضوع پر بات کرنا بھی جمعے کے خطبے میں اس پر ممانعت ہے. آج ہمارے بہت سے، اگر میں کہوں کہ فوج کی جو مسجدیں ہیں وہاں پر تو باقاعدہ وہ جمعے کا خطبہ جی ایچ کیو سے لکھ کر لایا جاتا ہے، اور وہاں پر جہاد کے معاملے میں اور جہاد کے بعد پر ٹوٹل ممانعت. وہ فوج جو تیار ہی جہاد فی سبیل اللہ کے لیے کی گئی تھی، انہی کی مساجد کے اندر جہاد اور قتال فی سبیل اللہ کی بات تک پر پابندیاں لگائی گئی ہیں. اللہ سبحانہ تعالی ہمیں صحیح طریقے سے سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے نمونوں کو اپنانے اور اس دین کو اس کے صحیح شکل میں سیکھنے اور سکھانے کی توفیق عطا فرما دے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ میں اپنے حجرے میں ہوں اور میں نے دیکھا کہ میرے حجرے کے دروازے پر رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہے، کھڑے ہیں. حجرات کی کیفیت کو دہرا لیجئے. مسجد نبی کے صحن کے گرد امہات المومنین نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات کے حجرے تھے، اور حجروں کی کیفیت کہ بالکل بہت ہی تنگ اور تھوڑی سی جگہ، 4 سے 5 ہاتھ چوڑائی اور 8 سے 10 ہاتھ لمبائی، چھت اتنا اونچا کہ ایک اوسط درجے کے قد کا مرد جو ہے وہ ہاتھ اونچا کرے تو چھت پر، وہ چھت جو کھجور کی شاخوں سے بنا تھا، اس چھت کو ایک مرد کا ہاتھ جو ہے وہ چھو جاتا تھا اور اس میں سے دھوپ اور بارش جو ہے وہ چھن چھن کے آتی تھی. اور پھر یہ کہ دروازوں پر چادریں اور پرانے پردے جو ہیں وہ ڈالے گئے تھے، نہ دروازے تھے، نہ دہلیزیں تھیں، نہ کواڑ تھے. بہت ہی سادہ سا ماحول ہے ان حجرات کا، امہات المومنین کے حجرات کا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حجرے مبارک کے دروازے پر کھڑے ہیں، اور حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ میں نے دیکھا کہ آپ وہاں پر کھڑے ہیں اور دیکھ کیا رہے ہیں. مشاہدہ کس چیز کا ہو رہا ہے؟ یہ جہادی مشقیں، یہ وہ مجاہد جو نیزے کے ساتھ کچھ آپس میں کھیل کھیل کی شکل میں جہاد کی مشق کر رہے ہیں، اس کا مشاہدہ ہو رہا ہے. یہاں پر اس چیز کا تذکرہ نہیں ہے، لیکن اسی واقعے کی حدیث کچھ اور راویان کے حوالے سے ملتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دروازے کے اوپر اپنا بازو رکھا، اپنی چادر لٹکائی، اور حضرت عائشہ کو یہ کھیل چادر کی اوٹ سے دیکھنے کا جو ہے اجازت بھی دی اور اس کا مشورہ بھی دیا. یہ بالکل ایک خوبصورت سا نمونہ ہے. قرآن کا حکم عاشرہن بالمعروف، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں امت کے مردوں کو حکم دیا ہے کہ اپنی بیویوں کے ساتھ، اپنی ازواج کے ساتھ معروف، بھلے چنگے، اچھے طریقے سے گزران کرو. اور اس کی تشریح یہاں پہ نظر آ رہی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے ساتھ قرب، محبت، ان کے ساتھ کتنا تحمل ہے، کتنی معاملہ فہمی ہے، کتنی توجہ دی جا رہی ہے اور کتنی اٹینشن دی جا رہی ہے، اور پھر دل لگی ان کی انٹرٹینمنٹ اور ان کی دل لگی کا اہتمام کیا جا رہا ہے اپنی تمام تر مصروفیات کے باوجود. رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم اپنی تمام تر کمٹمنٹس،
اپنی تمام تر مصروفیات زندگی کے باوجود اپنی اس زوجہ محترمہ کے لیے وقت نکال رہے ہیں، توجہ دے رہے ہیں، محبت کا اظہار کر رہے ہیں، اتنے قرب کا مشاہدہ دیا جا رہا ہے، اور پھر صرف یہی نہیں، کتنا تحمل ہے، کتنی بردباری ہے، کتنا صبر ہے کہ حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا ہاتھ نہیں ہٹایا، اپنی چادر نہیں ہٹائی، اور میں وہیں پر کھڑی کھیل دیکھتی رہی۔ انٹرٹینمنٹ تک کا اہتمام اور خیال رکھا جا رہا ہے ازواج کا، اور حضرت عائشہ فرماتی ہیں آپ نے نہیں ہٹایا، آپ نے رکنے کو نہیں کہا، یہاں تک کہ میں خود میں نے کہا کہ اب بس۔ تو لہٰذا یہ بہت بڑا نمونہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے، لیکن یہ بھی یاد رکھیے کہ ایک بیوی کی انٹرٹینمنٹ، دل لگی، اس کو توجہ اور محبت کا اظہار بھی کیا جا رہا ہے، وقت بھی نکالا جا رہا ہے، لیکن حدود اللہ کے مطابق، حدود اللہ کے مطابق پردے کا اہتمام کیا جا رہا ہے۔ اگر حضرت عائشہ کی انٹرٹینمنٹ اور ان کو وہ کھیل دکھانے کا اہتمام کیا گیا تو یہ نہیں تھا کہ حدود اللہ سے تجاوز میں۔ ہر مرد اپنے گھر کا راعی ہے، اس سے اپنی رعیت کے بارے میں سوال کیا جائے گا، اور یہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو قوام بھی ہیں اپنے گھر کے اور راعی بھی ہیں اپنے گھر کے، اپنی ازواج مطہرات کے پردے اور حدود اللہ کی حد کے اندر رہ کے اپنے معاملات جو ہیں ان کو اختیار کیا جا رہا ہے۔ پردے کا مکمل اہتمام ہے، ہاں کھیل دیکھنے کی اجازت دی جا رہی ہے۔ اللہ سبحانہ تعالی ہمیں اپنی زندگی کے ہر ہی شعبے حدود اللہ کے تجاوز سے بچ کر زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، اور حدود اللہ کے اندر ہی رہ کے اپنی خوشیاں، اپنے سرور اور اپنے لطف و کیف، اس سسٹم کو ایوالو کرنے کی اللہ ہمیں توفیق عطا فرما دے۔ اس کے علاوہ آپ یہ بھی دیکھیں کہ کھیل کا تصور، اس سے یہ بھی سمجھ آتا ہے کہ شریعت میں کھیل کی ممانعت نہیں ہے، گیمز، کھیل کا تصور موجود ہے۔ کھیل کون سا جائز ہے، یہ کیا ہے؟ یہ جہادی مشقیں ہیں، ان کا مقصد کیا تھا؟ جنگ کے لیے تربیت کرنا، جنگ کے فن ہنر، جنگ اور قتال کے فنون و ہنر کی تربیت کرنا، یا جسمانی قوت دینا، طاقت دینا، اور جسمانی طور پر یا صحت کے لیے مفید اور مددگار ہونا۔ تو کھیل کا مقصد اگر مثبت ہے، کھیل کا مقصد اگر مثبت ہے، پازیٹو ہے، پروڈکٹیو ہے، اور حدود اللہ کے مطابق ہے، یعنی کھیل میں وقت کا ضیاع نہیں ہے، مال کا ضیاع نہیں ہے، اور با مقصد کھیل ہے کہ جسمانی طاقت کا ذریعہ بن رہا ہے، صحت کو امپروو کر رہا ہے، یا کسی مثبت یا پازیٹیو یا پروڈکٹیو کام کی تربیت کر رہا ہے، کوئی اچھی صلاحیتوں کو نشو نما دے رہا ہے، تو ایسا کھیل جائز ہے، بشرطے کہ حدود اللہ کے مطابق ہو۔ لباس، موسیقی، یہ تمام چیزوں کی حدود کے اندر ہو تو ایسا کھیل جائز ہے۔ یہاں پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کھیل کو منع نہیں کیا۔ بسا اوقات یہ یاد رکھیے گا کہ ایک چیز بذات خود حرام یا حدود اللہ سے بڑھتی نہیں ہے، اس کے استعمال کا طریقہ اس کو حرام بناتا ہے۔ تو کھیل بذات خود مباح ہے، بشرطے کہ اس کا مقصد اور اس کا طریقہ، مقصد اس کا پازیٹو ہو اور اس کا طریقہ حدود اللہ کے مطابق ہو۔ اس کے علاوہ ایک اور بات پتہ چلتی ہے کہ کھیل کو دیکھنا مباح ہے، اگر اس میں مال، وقت اور صلاحیتوں کا بے جا اسراف نہیں ہو رہا، تو کچھ دل لگی کے لیے یا کچھ سیکھنے کے لیے یا تربیت کے لیے یا ٹریننگ کے لیے اس کو دیکھنا جائز ہے، بشرطے کہ یہاں پر بھی مقصد مثبت ہو۔ کھیل کو دیکھا جائے گا، کھلاڑیوں کو دیکھا نہیں جائے گا۔ تو لہٰذا اگر حدود اللہ کے مطابق رہ کر معاملہ ہوگا تو کھیل کھیلنا بھی جائز اور کھیل کو دیکھنا بھی جائز، بشرطے کہ حدود اللہ سے تجاوز نہیں ہوگا۔ باب نمبر 48، مسجد میں قرضدار سے قرض کا تقاضا کرنا اور اس کے پیچھے پڑنا۔ حدیث نمبر 287، حضرت قعب بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے حضرت عبداللہ بن ابی حدرت سے مسجد میں اپنے قرض کا تقاضا کیا، اور اس پر دونوں کی آوازیں بلند ہو گئیں۔
یہاں تک کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی سن لیا. آپ اپنے گھر سے باہر تشریف لائے اور حجرے کا پردہ اٹھا کر آواز دی, اے کعب. انہوں نے عرض کیا, لبائک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. آپ نے فرمایا, تم اپنے قرض میں کچھ کمی کر دو. یعنی آپ نے اشارتاً کتنی کمی, اشارے میں آپ نے اپنے زبان سے کمی نہیں بتائی, آپ نے اشارے میں کہا کہ نصف کر دو. حضرت کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, آپ کا حکم سر آنکھوں پر. تب آپ نے حضرت ابی حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا کہ اٹھو اور اس کا قرض ادا کر دو. مدینہ کا دور, مسجد نبوی کا ایک واقعہ, دو صحابہ اکرام میں قرض کے لین دین کا معاملہ تھا اور اس کا مطالبہ مسجد میں کیا گیا. گویا قرض کا لینا دینا جائز ہے, قرض کا لینا دینا جائز ہے, قرض کا مطالبہ کرنا بھی جائز ہے, کوئی زیادتی اور ظلم کی بات نہیں. اور یہ کام, قرض کا مطالبہ مسجد میں کرنا بھی جائز ہے. میں پھر دوہرا رہی ہوں, قرض کا لینا دینا جائز ہے, قرض کا مطالبہ کرنا جائز ہے, اور قرض کا مطالبہ مسجد میں کرنا بھی جائز ہے. کیونکہ یہ بات واضح طور پر پتہ چل رہی ہے کہ آپ نے نہ قرض لینے دینے سے اس معاملے میں منع کیا, آپ نے جب اس مسئلے کو ڈیل کیا ہے اور اس کو سیٹل کیا ہے تو آپ نے یہ نہیں کہا, آپ نے رد نہیں کیا, تم نے کیوں قرض لیا تھا, تم نے کیوں قرض دیا تھا. گویا قرض لینا دینا جائز ہے. پھر قرض کا مطالبہ کرنا بھی جائز ہے, کیونکہ جب قرض کا مطالبہ کرنے والے نے مقروض سے مطالبہ کیا اور آپ نے مسئلہ سیٹل کیا تو آپ نے یہ نہیں کہا کہ تم کیوں مانگ رہے ہو, تم زیادتی کر رہے ہو, تم ظلم کر رہے ہو. اور پھر ان دونوں کو مسجد میں یہ کام کرتے ہوئے دیکھا, مالی معاملات, قرض کے معاملات کا معاملہ سیٹل کرتے ہوئے مسجد میں دیکھا, تو آپ نے اس سے بھی منع نہیں کیا. ایشو کو سیٹل اور ریزالو کرتے وقت آپ نے یہ نہیں کہا کہ تمہیں غلط کیا, تمہیں یہ کام مسجد میں نہیں, مسجد کے صحن سے باہر جا کے کرنا چاہیے تھا. گویا یہ مسجد میں کیا جا سکتا ہے. معاشی معاملات, کوئی اس قسم کی چیزیں, لین دین, ٹرانزیکشنز, مسجد کیونکہ ایک سوشل پلیٹ فارم ہے انٹریکشن کا, تو یہ کرنا جائز ہے. لیکن باقی جگہوں کی طرح مسجد میں بھی لڑائی جھگڑے اور باہمی تنازع سے اجتناب کرنا ضروری اور پسندیدہ ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی اجازت تو دی, لیکن قرض, جیسے ہمیں پتہ چلتا ہے, محاورہ آپ نے سنا ہوگا کہ قرض کیا ہے, محبت کی کینچی ہے. اور قرض کو محبت کی کینچی اور مسلمانوں کے درمیان باہمی محبت, اخوت, اخلاص اور ایثار کی بربادی کا ذمہ نہ بن جائے, اس سے بچانے کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن کی سب سے لمبی سورت سورہ بقرہ میں, قرآن کی جو سب سے طویل سورت ہے وہ آیت دین ہے. اس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے دین یعنی قرض کے احکامات کا تذکرہ فرمایا ہے کہ جب قرض دیا جائے گا. ہم نے سورہ بقرہ میں وضاحت سے پڑھا بھی کہ قرض دو تو کیسے دو, اس کو لکھو, اس کو تھوڑا ہے, زیادہ ہے, گواہ بناؤ, لکھت کرو, کاتب انکار نہ کرے, گواہ انکار نہ کرے, گواہوں کو ستایا نہ کرو. بہت وضاحت سے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرض کے مسائل جو ہیں اس میں لکھت پڑھت کرنے کی تاکید دی, تاکہ یہ قرض جو عام معاشرتی حالات میں محبتوں کی کینچی ہے, اللہ سبحانہ تعالیٰ اسلام کے اس دین میں مسلمانوں کے درمیان محبت کو نفرت میں بدلنا, آپس کی الفت کو بغض اور کینے میں بدلنا, یہ ناپسندیدہ ہے. تو وہ قرض کے معاملات, قرض کے لین دین میں جو امکان نظر آتا ہے کہ کہیں محبت کینے میں نہ بدل جائے, کہیں الفت بغض اور عناد میں نہ بدل جائے, تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرض کے معاملات کا پورا چارٹر اور ادب اور سلیقہ سکھا دیا تاکہ باہمی بدمزگی بچ جائے. کیونکہ آپ دیکھیں کہ مال بہت بڑا فتنہ ہے نا, اور مال کی محبت جو ہے وہ بڑے بڑوں کو, بڑی بڑی محبتوں کو کاٹ دیتی ہے. تو لہٰذا آیت دین میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس کا حکم اور طریقہ بتا دیا اور سکھا دیے اس کے ادب اور سلیقے, سو دیٹ مسلمانوں کے درمیان مس انڈرسٹینڈنگز اور ناگوار تعلقات کا رونما ہونا جو ہے وہ بچ جائیں اسے. اور اسی میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ بقرہ ہی میں مقروض کو بھی سکھا دیا, وَإِن كَانَ ذُو عُسْرَةٍ, کہ اگر قرض دینے والے کو سکھایا جا رہا ہے کہ اگر تمہارا مقروض جو ہے وہ تندست ہے, وَإِن كَانَ ذُو عُسْرَةٍ فَنَظَرَةٌ إِلَى مَيْسَرَةٌ, پھر اس کو مہلت دے دو اس کی خوشحالی تک, وَإِن تَصَدَّقُوا, اگر تم صدقہ ہی کر دو, خَيْرٌ لَكُمْ إِن كُنْتُمْ تَعْلَمُونَ, تو وہ تمہارے لیے بہتر ہے اگر تم جانو. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے
قرض کا طریقہ بھی بتایا اور قرض لینے والے کو یہ بھی سکھا قرض دینے والے کو یہ سکھا دیا کہ اگر تمہارا مقروض صاحب مال نہیں ہے اور وہ اتنی تنگی مال کی سے کا شکار ہے کہ وہ تمہارا قرض ادا نہیں کر سکتا تو اس کو مہلت دے دو اس کو ایک خاص وقت تک مہلت دے دو اور ویسے اگر تم صدقہ ہی کر دو تو وہ تمہارے لیے کیا ہے تمہارے لیے بہتر ہے اور حدیث میں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مہلت کے حوالے سے وعدہ فرمایا تھا نا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب ایک قرض دینے والا اپنے مقروض کو اپنے تنگ دست مقروض کو قرض کی ادائیگی کی مہلت دیتا ہے تو اس مہلت میں اس کو اس سارے قرضے کے بدل صدقے کا اجر دے دیا جاتا ہے ایک قرضہ دینے والا اپنے تنگ دست مقروض کو جب اس کے قرض کی مہلت دیتا ہے تو اس مہلت کے بدلے اس کو صدقے کی ادائیگی کا اجر لکھ دیا جاتا ہے یعنی ایک مقروض ہے وہ مال ادا نہیں کر سکتا اور جو قرض دینے والا وہ کہتا ہے یہ جو 10,000 ہے چلو تو مجھے 6 مہینے اور میعاد کے بعد دے دینا تو اس پورے کے پورے 6 مہینے میں روز اس کو 10,000 روپیہ صدقہ کرنے کا اجر لکھا جائے گا تو لہٰذا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرض کی مس انڈرسٹینڈنگز کو بھی بچایا اور مقروض کے لیے آسانی کا طریقہ بھی سکھا دیا اب جب ہوا یہ کہ ان دونوں کے درمیان اس قرض کے لین دین کے معاملے میں کیونکہ ظاہر ہے مال تو بڑی محبوب چیز ہے آپس میں لین دین کے معاملے میں کوئی تھوڑا سا جھگڑا اور تنازع ہوا اور ان کی آوازیں اونچی ہو گئیں تو آوازیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچی کیونکہ مسجد نبی کے صحن میں یہ سارا معاملہ ہو رہا ہے یہ مقالمہ یہ مطالبہ مسجد نبی کے صحن میں ہو رہا ہے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحن کے ارد گرد حجرات میں سے کسی ایک حجرہ مبارک میں تشریف فرمائے اب جب آپ کو یہ آواز پہنچی ویسے بھی آپ مسجد کے ماحول اور مسجد کی ہیپننگز کی خبر گیری بھی بہت زیادہ رکھتے ہوئے نظر آ رہے ہیں نا تو جیسے آپ کو یہ دو مسلمانوں کے باہمی جھگڑے کی آوازیں اونچی ہوتی ہوئی نظر سنائی دیں تو آپ نے کیا کیا دو لوگوں کو آپس میں لڑتے ہوئے سنا یا دو مسلمانوں کو آپس میں کسی معاملے پہ تنازع کرتے ہوئے سنا تو آپ کا رویہ کیا تھا آپ نمونہ قرآن ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ حجرات میں بڑی وضاحت سے مسلمانوں کے باہمی جھگڑے کا مشاہدہ کرنے والے مسلمانوں کو طریقہ سکھایا ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ سورہ الحجرات میں فرماتے ہیں وَإِن طَائِفَتَانِ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ اقْتَتِلُوا کہ تم اگر مسلمانوں کے دو گروہ آپس میں لڑ پڑیں تو کیا کرو بیٹھ کے تالیاں بجاؤ اور خوش ہو یا ان کو اور لڑاؤ یا ان کو اور ان کے جلدی کے اوپر تیل ڈالو یا گزر جا چپ کر کے ہاں اگر دو گروہ مسلمانوں کے لڑ پڑیں تو پھر کیا کرو فَأَصْلِحُوا بَيْنَهُمَا تم ان دونوں کے درمیان صلح کروا دو فَأَصْلِحُوا بَيْنَهُمَا ان دونوں کے درمیان صلح کروا دو پھر صلح کیسے کرو فَإِنْ بَغَتْ إِحْدَهُمَا عَلَى الْأُخْرَى ان میں سے اگر ایک دوسرے پر زیادتی کرتا ہے تو پھر کیا کرو فَقَاتِلُوا الَّتِي حَتَّى تَفِيَّ عَلَى الْأَمْرُ اللَّهِ پھر وہ جو شخص زیادتی کر رہے تم اس کے ساتھ جنگ کرو تم اس کے ساتھ لڑائی کرو یہاں تک کہ وہ اللہ کے حکم کی طرف پلٹ آئے فَإِنْ فَاعَتْ اگر وہ زیادتی کرنے والا اللہ کے حکم کی طرف پلٹ آئے فَأَصْلِحُوا بَيْنَهُمَا وہ اپنے ظلم سے باز آ جائے تو ان کے درمیان صلح کروا دو کیسے صلح کرواؤ بالعدل عدل کے ساتھ وَأَقْسِطُوا اور انصاف کرو کیوں انصاف کریں ان اللہ یحب المقسطین اللہ محبت کرتا ہے انصاف کرنے والوں سے اور پھر اللہ نے آگے فرمایا یہ سب کچھ کیوں کرو انما المومنون اخوتن یہ مومن جو ہے نا وہ اصل میں سارے بھائی بھائی ہیں فَعَسْتِهُ بَيْنَا خَوَائِكُمْ اپنے بھائیوں کے درمیان صلح کروا دو وَتَّقُوا اللَّهَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ تقوی کرو تاکہ تم فلاح دیے جاؤ تو فلاح کا ایک نسخہ مسلمانوں کو قاری قرآن کو سکھایا جا رہا ہے کہ اگر تم دو مسلمان گروہوں کو بھائی بہنوں کو دو گھرانوں کو دو رشتوں کو دو گروپس کو دو قبیلوں کو لڑتے ہوئے دیکھو تو خاموش تماشائی بھی نہ بنو لڑائی جھگڑے کو بڑھانے والے بھی نہ بنو بھس میں چنگی ڈال کے تماشا بھی نہ دیکھو بلکہ کیا کرو
انصاف کے ساتھ دونوں کے درمیان صلح کراؤ، ظالم کے ساتھ لڑو تاکہ وہ ظلم سے باز آ جائے، اور جب وہ ظلم سے باز آئے تو انصاف سے فیصلہ کر دو، کیونکہ مسلمان بھائی بھائی ہیں، ان بھائیوں کے درمیان صلح کروانا یہ بہترین کام ہے۔ یہ قرآن کا حکم ہے اور حدیث کی تاکید۔ آپ نے سوال کیا، کیا میں تمہیں وہ عمل نہ بتا دوں جو نماز اور روزے سے بہتر ہے؟ کیا میں تمہیں وہ عمل نہ بتا دوں جو نماز اور روزے سے بہتر ہے؟ یہ وہی سوالیہ انداز ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمی نشستوں میں نظر آتا ہے۔ اب پھر آپ نے خود ہی فرمایا نماز اور روزے سے بہتر کیا ہے؟ دو لوگوں کے درمیان صلح کروا دینا، دو لوگوں کے درمیان صلح کروا دینا، کیونکہ یہ دین کو آباد کرنے کا کام ہے، کیونکہ یہ دین کو آباد کرنے کا کام ہے۔ اور پھر آگے جا کر آپ نے فرمایا کیونکہ دو لوگوں کو آپس میں لڑوا دینا مونڈ دینے والا کام ہے، اور یہ بالوں کو نہیں، یہ دین کو مونڈ دیتا ہے۔ دین مونڈا جاتا ہے، دین کا جنازہ اٹھ جاتا ہے، ایمان کا شرازہ بکھر جاتا ہے، اسلام جو ہے وہ بکھر جاتا ہے جب دو لوگوں کے درمیان لڑائی جھگڑا اور متنفر کرنے کا طریقہ اختیار کیا جاتا ہے۔ یہ قرآن کی تعلیم اور سورہ حجرات کی آیات، اور یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنی تربیت اور اپنی تعلیم کا طریقہ، تو لہٰذا قول اور فعل میں کوئی تضاد نہیں، اور لہٰذا آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکمل قرآن کی اطاعت کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ مسجد نبوی کے صحن میں دو صحابہ اکرام کی آوازیں اونچی ہوتی نظر آتی ہیں، تو آپ فوراً اس تنازع، اس جھگڑے کو، وَأَصْلِحُ، اس کو فَأَصْلِحُ بَيْنَ أَخَوَيْكُمْ، تقویٰ کر کے ان مسلمان بھائیوں کے درمیان صلح کی فکر کرتے ہیں، کیونکہ قرآن نے ویسے بھی کہا ہے وَالصُّلْحُ خَيْر، صلح ہی بہترین چیز ہے۔ اور یہی رویہ میرے اور آپ کے لیے ہے، دو مسلمانوں کے درمیان آوازیں اونچی ہو جائیں، لڑائی جھگڑا ہو جائے، تو ان کے درمیان صلح کروا دینا اس واقعے کے حوالے سے میرے اور آپ کے لیے نمونہ ہے۔ اب اس جھگڑے میں ایک اور چیز ہوئی کہ ان دونوں کی قرض کے معاملات کے مطالبے میں ان کی آوازیں بھی اونچی ہو گئیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جھگڑے میں آوازوں کا اونچا ہونا بھی ناپسند گزرا۔ یہ وہی پیمانہ ہے جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کا بھی پیمانہ ہے۔ چھویں سپارے کے بالکل پہلی آیت میں اللہ نے اپنے محبت کا ایک پیمانہ بتایا ہے، لا يحب اللہ الجہر بسوء، اللہ سبحانہ تعالیٰ کو بدگوئی سے کی ہوئی بات، چیخ کے چلا کے، لڑائی سے، جھگڑے سے، گالی سے، گلوچ سے، بد زبانی، جھوٹ، یہ باتیں اللہ کو پسند ہی نہیں، اور یہی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ناپسند فرمایا، اور اسی لیے اس کو دور کرنے کا طریقہ اختیار کیا۔ اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اور کراہت، پسند اور ناپسند کے پیمانے ایک جیسے ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سنت الہی کو اپناتے نظر آتے ہیں، ہمیں سنت الہی اور سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنانا لازم ہے۔ اللہ ہمیں بھی اپنے پیمانے، اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پیمانوں کے مطابق بدلنے کی توفیق عطا فرما دے۔ اور ویسے بھی لڑائی میں آواز کا بلند ہو جانا کس کی علامت ہے؟ ایمان کی؟ نہیں۔ بخاری شریف میں جو حدیث ہے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت سے، منافق کی چار نشانیاں، آخری نشانی وَإِذَا خَاصَمَ فَجَرَ، جب وہ لڑتا ہے تو پھٹ پڑتا ہے۔ یہ ایمان کے برخلاف ہے، ایمان کے برخلاف ہے لڑائی جھگڑے میں پھٹ پڑنا اور اونچی آواز میں لڑنا۔ یہ چیز نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی ناپسند اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کو بھی ناگوار، اور اسی کے تدارک اور اسی کو دور کرنے کا طریقہ آپ نے اختیار کیا۔ یہ منافقت کی علامت ہے۔ مومنوں کی صفت کیا ہے؟ لڑائی میں، جھگڑے میں کیا کرتے ہیں؟ جنتی، متقی کیا کرتے ہیں؟ آوازیں اونچی کرنا تو منافقوں کی علامت ہے، مومنوں کی، متقیوں کی، جنتیوں کی علامت غصے میں، لڑائی میں، جھگڑے میں، انتقام کی آگ میں جلتے ہوئے کیا کرتے ہیں؟ قازمین الغائز،
عَفِينَ عَنَ النَّاسِ وَاللَّهُ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ غصے کو پی جاتے ہیں, لوگوں کو معاف کر دیتے ہیں اور بڑھ بڑھ کے ان کے ساتھ حسن سلوک, حسن معاملات کر کے ان کے ساتھ احسان کرتے ہیں. طریقہ کیا ہے غصے میں آوازوں کے بلند ہو جانے سے روکنے کا؟ طریقہ کیا ہے عازمین الغیظ کا طریقہ, غصے کو پینے کا طریقہ؟ وہی آپ کا سوالیہ انداز, پہلوان کون ہے؟ آپ نے فرمایا زیادہ طاقتور وہ شخص نہیں جو کشتی میں کسی کو پچھاڑ دے, زیادہ طاقتور وہ ہے جو انتقام کی طاقت اور استطاعت کے باوجود غصہ پی کر معاف کر دے. یہ ایمان کی علامت ہے, یہ مومن کی صفت ہے, یہ مسلمانوں کے وتیرے ہیں. غصے کو پی جانا کیسے ہوا, کیسے ہوگا؟ آپ نے فرمایا غصہ شیطان سے ہے, شیطان آگ سے ہے اور آگ کو پانی بجھاتا ہے. پانی کا پینا, وضو کا کرنا, غسل کا کرنا, خاموش رہنا, جگہ کا بدل دینا اور زبان پر ذکر الہی کو جاری کرنا, یہ چند نسخے ہیں جو غصے کو قابو کر کے معاف کرنے میں معاون ہیں. میں پھر دہرا دوں, خاموش رہنا, زبان پر ذکر کرنا, پانی پینا, وضو کرنا, جگہ کو منتقل کر کے زبان پر ذکر الہی طاری کرنا. کیونکہ شیطان کس سے بھاگتا ہے؟ ذکر الہی سے. شیطان وسوسے کب نہیں ڈالتا؟ جب زبان پر ذکر ہو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس ناپسندیدہ عمل, آپس کے لڑائی جھگڑے, اونچی آواز میں لڑنا, اس کو ناپسند کیا اور صلح کے طریقے کی طرف مائل ہوئے. آپ نے صلح کا طریقہ کیسے اختیار کیا؟ اپنی حدیث کے حوالے ہی سے, کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تم کسی ظالم کو دیکھو, جب تم کسی ظلم کو دیکھو تو ظالم اور مظلوم دونوں کی مدد کرو. یعنی جب تم کسی ظلم کا مشاہدہ کرو تو تم ظالم اور مظلوم دونوں کی مدد کرو. صحابہ نے فوراً پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ہم مظلوم کی تو مدد کریں, ہم ظالم کی مدد کیسے کریں؟ کیا خیال ہے, بڑی لاجیکل سی بات ہے, مظلوم کی تو مدد ہو سکتی ہے, ظالم کی مدد کیسے ہو سکتی ہے؟ ہم مظلوم کی تو مدد کریں گے, ہم ظالم کی مدد کیوں کریں گے, کیسے کریں گے؟ آپ نے فرمایا ظالم کی مدد یہ ہے کہ اس کا رو ہاتھ تھام لو. اس کی مدد ہی تو ہے, وہ ظلم پہ اترا ہوا ہے, اس کا ہاتھ تھامو تاکہ وہ ظلم سے رک جائے. اور یہی آپ نے کیا, آپ کا فیصلہ عدل کے مطابق تھا, فَأَصْلِحُ بَيْنَ أَخَوَيْكُمْ کے مطابق تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قرض دینے والے صحابی کو پکارا, حضرت کعب بن مالک جو نے قرض دے رکھا تھا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو پکارا. ان کا رویہ کیا ہے جو ہمارے لیے نمونہ ہے, جب جہاں جس کام کے لیے جس حالت میں, غصے میں, امن میں, تکلیف میں, دکھ میں, پریشانی میں, تیش میں بھی پکارا جائے گا, لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. ہمیں جب حدیث کی تعلیم کے لیے, ارشاد کے لیے, تبلیغ کے لیے, معاونت کے لیے, دین رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے نفاذ کے لیے پکارا جائے گا, چاہے رنج میں ہیں, چاہے غم میں ہیں, چاہے تیش میں ہیں, چاہے بیماری میں ہیں, چاہے صحت میں ہیں, مالی تنگی میں ہیں, مالی فراخی میں ہیں, بوڑھے ہیں, جوان ہیں, ہمیں کیا کہنا ہے؟ لبیک, نحن انصار اللہ, ہم مددگار ہیں. اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت کعب بن مالک کو کیا تاکید کی کہ تم اپنا قرض ادا کر دو. انہوں نے فوراً اس چیز کو مان لیا, کیونکہ قرآن نے کہا نا, فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک, تم قسم ہے, تم خدا کی قسم, تم اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتے جب تک تم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی زندگی کے معاملات کا فیصلہ کرنے والا نہ بنا دو. اور تم کیسے اس کو تسلیم کرو؟ فیصلہ کرنے کے بعد لا تجدوا فی انفسہم حرجا, تمہیں اپنے دل میں فیصلے کے مطابق کو تسلیم کرنے کے مطابق تمہیں دل میں تنگی بھی نہ ہو. اور کیسے تسلیم کرو؟ وَيُسَلِّمُ تَسْلِيمًا, اچھی طرح سے تسلیم کرو. تو یہی طریقہ تھا حضرت قاب بن مالک کا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قرض کے حوالے سے جو فیصلہ کیا, ادا کر دو, انہوں نے اس کو تسلیم کر لیا. یہ ایمان کی علامت ہے, اس کے بغیر ایمان مکمل نہیں نا. تو یہ اپنے ایمان کی تکمیل کے حریص تھے.
انہوں نے فوراً کہا کہ ٹھیک ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں آدھا کر لیتا ہوں. اور آدھا کرنے کی اس پیشکش پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشکش پر ان کو دل میں کوئی تنگی بھی نہیں ہوئی اور بہت اچھی طرح سے اس کے آدھے کرنے کو تسلیم کر لیا. اور پھر اس کے بعد جب انہوں نے تسلیم کر لیا تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف ایک رخ کی طرف طرفداری نہیں کی, صرف ان کو قرض ادا کرنے کا نہیں کہا, پھر جو دوسرا شخص تھا اس کو قرض کی ادائیگی کا مطالبہ بھی کیا کہ اب تمہارا آدھا ہو گیا, اب تم اس کو بر وقت ادا کرو. قرض کی ادائیگی کو بھی فسیلیٹیٹ کیا آپ نے, کیونکہ قرض کی ادائیگی بھی پسندیدہ ہے جلد از جلد. حدیث میں آتا ہے نا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم وفات کے بعد جب آپ جنازہ پڑھانے کے لیے تشریف لے جاتے تھے تو میت کے قرض کے حوالے سے سوال کرتے تھے. اگر اس پر قرض واجب الادا ہوتا تھا تو آپ میتوں سے وارثوں سے درخواست کرتے تھے, اگر وارث ادا نہیں کرتے تھے تو پھر ارد گرد مسلمانوں سے باقی مومنوں سے پوچھا جاتا تھا, اور اگر کوئی بھی قرض اس میت کا ادا نہیں کرتا تھا جو واجب الادا ہے تو آپ اپنی جگہ کسی اور کو نماز جنازہ پڑھانے کے لیے اپوائنٹ کر کے آپ کو تشریف لے جاتے تھے. تو لہٰذا قرض کی ادائیگی کو جلد از جلد ادا کرنا پسندیدہ بھی ہے, اور آپ نے اس حدیث میں اس کو فسیلیٹیٹ کرنے, مقروض کو ہیلپ کرنے, مقروض کے لیے قرض کی ادائیگی کو آسان اور سہل بنانے کا طریقہ بھی اختیار کیا. بہت سے نمونے اس میں حدیث میں میرے اور آپ کے لیے موجود ہیں. باب نمبر 49, مسجد میں چیتھڑے, کوڑا, کرکٹ, لکڑیاں وغیرہ اٹھانا اور اس کی صفائی کرنا. حدیث نمبر 288, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ ایک سیاہ فام مرد یا عورت, اکثر حدیث میں عورت ہی کا تذکرہ آتا ہے, ایک سیاہ فام مرد یا عورت مسجد میں جھاڑو دیا کرتی تھی. وہ فوت ہو گئی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں سے اس کے بارے میں پوچھا. انہوں نے کہا وہ تو فوت ہو گئی ہے. آپ نے فرمایا بھلا تم نے مجھے کیوں نہیں اطلاع دی؟ اچھا اب مجھے اس کی قبر بتاؤ. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم قبر پر تشریف لے گئے اور وہاں نماز جنازہ ادا کی. مدنی دور ہی کا ایک واقعہ کہ مسجد نبوی کو ایک خاتون, حبشی خاتون صفائی کا کام کرتی تھی اور وہ فوت ہو گئی. اس پر آپ کا رویہ, بہت سے اصول اور بہت سے پیغام اس میں سے واضح ہوتے ہیں. حبشی خاتون, ایک حبشی, ایک نیگرو غریب خاتون مسجد نبوی کی صفائی کرتی نظر آ رہی ہے, گویا کسی کالے کو کسی گورے پر, کسی عجمی کو کسی عربی پر کوئی فوقیت نہیں, کسی قسم کی ذات پات, اونچ نیچ, برادری کے تفاخر کا تصور اسلام کا طریقہ نہیں ہے. ٹوٹل مساوات, ٹوٹل عدل, رنگ و نسل کا امتیاز نظر نہیں آتا. مسجد عورت صاف کرتی ہوئی نظر آ رہی ہے, گویا مسجدوں میں, مسلمانوں کی مسجدوں میں عورتوں کا جانا جائز ہے. اور اگر ایک عورت صفائی کے لیے مسجد میں جا رہی ہے تو کیا وہ نماز کے لیے مسجد میں حاضر نہیں ہو سکتی؟ تو لہٰذا وہی بات جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تاکید فرمائی کہ اللہ کی بندیوں کو اللہ کے گھروں میں آنے سے نہ روکو. اگر ایک حبشی خاتون مسجد کی صفائی کرتی نظر آ رہی ہے تو یہ بھی جائز ہوگا کہ خواتین اسلام مسجد میں نماز کے لیے بھی حاضر ہو سکتی ہیں. یہ خاتون کچھ دن نظر نہیں آئی, صفائی کرنے والی یہ خاتون کچھ دن نظر نہیں آئی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس غیر حاضری کا سوال فوراً ہی صحابہ اکرام اور ساتھیوں سے کیا, کیا رویہ نظر آ رہا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گرد و پیش, ہلکی سی آوازیں مسجد نبی کے صحن میں اونچی ہوتی ہیں, آپ خبر گیری کرتے ہیں, یو گو اینڈ گیٹ ان ٹو اٹ, آپ معاملے کو ریزالو کرتے ہیں. یہاں پر مسجد نبی کے صحن میں ایک عورت نظر نہیں آ رہی, آپ خبر گیری کرتے ہیں, آپ اس کے بارے میں باس پوس کرتے ہیں, سوال جواب کرتے ہیں. ارے وہ تو خبر گیری کا حال یہ تھا کہ وہ کوڑا پھینکنے والی جب نظر نہیں آتی تھی تو آپ اس کی خبر گیری کرنے تشریف لے گئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ماحول, اپنی انوائرمنٹ, اپنی صحبت, اپنے ماتحتوں, اپنے ساتھیوں اور اپنے گرد و پیش سبھی اللہ کے بندوں کی کتنی زیادہ خبر گیری کر رہے ہیں, کتنی زیادہ حساسیت بھی ہے.
کتنا سب کا احساس بھی ہے اور پھر کتنا وقت بھی تو ہے. بس اوقات ہم خواہش کے باوجود یہ نہیں کر سکتے کیونکہ وقت میں برکت نہیں رہی. آپ کے وقت میں بھی برکت تھی, دل میں بھی نرمی تھی, درد دل بھی تھا, احساس بھی تھا, حساسیت بھی تھی. اللہ ہمیں یہ سارے سنت کے نمونے اپنانے کی توفیق عطا فرما دے. اللہ حدیث پڑھ رہے ہیں, اتنے شغف اور شوق سے پڑھ رہے ہیں, لیکن اللہ سنت کے نمونوں کے رنگ میں اپنے آپ کو رنگنے کی توفیق عطا فرما دے. اور یہ وقت میں اتنی برکت کیسے آئے گی؟ بہت آسان سا طریقہ, جو ٹائم ٹیبل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا تھا اس کو اپنا ٹائم ٹیبل بنا لیجئے. اس ٹائم ٹیبل میں برکت تھی, انشاءاللہ وہ ٹائم ٹیبل میرا اور آپ کا, آپ کے سونے کے, جاگنے کے, کھانے کے اوقات اس کے مطابق ری فریم کر لیجئے, انشاءاللہ ان اوقات میں برکت ضرور آ جائے گی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خبر کی, پوچھا, پتا چلا کہ وہ خاتون فوت ہو گئی ہے. کوئی پرائی خاتون ہے, اجنبی ہے, جان پہچان نہیں ہے, رشتہ داری نہیں ہے, تعلقات اور مراسم نہیں ہے, لیکن وفات کا پتہ چلنے کے بعد وہی کر رہے ہیں جس کی امت کو تاکید فرماتے نظر آتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمان پر مسلمان کے جو پانچ حق بتائے ان میں سے ایک کیا تھا کہ جب وہ فوت ہو جائے تو اس کی تعزیت اور اس کے جنازے میں شامل ہو. اور پھر آپ نے یہ بھی وعدہ فرمایا تھا کہ جب کوئی مسلمان کسی کے جنازے میں شامل ہوتا ہے, اس کو دفن کرنے تک اس کے جنازے میں شامل ہوتا ہے تو اس کو ایک کی رات کا, اور جب دفن سے فارغ ہونے تک وہاں رہتا ہے تو اس کو دو کی رات کا ثواب لکھ دیا جاتا ہے. تو یہ صرف مائل کرنا اور یہ صرف قائل کرنا اور اس کی طرف پروموٹ کرنا صرف امت کے لیے نہیں, خود اپنا نمونہ ہے. اس خاتون کے وفات کا پتہ چلتا ہے تو آپ قبر پر تشریف لے جاتے ہیں اور پھر وہاں پہ نماز جنازہ, ہمیں روایات سے پتہ چلتا ہے کہ آپ نماز جنازہ پھر ادا کرواتے ہیں, گویا غائبانہ نماز جنازہ ادا کروائی جا سکتی ہے اور اس کو دہرایا بھی جا سکتا ہے. اب ایسے بھی دیکھیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ ہاں حقوق العباد کی اہمیت کتنی زیادہ نظر آ رہی ہے. حقوق العباد کی اہمیت اپنے جو ماتحت ہیں, اپنے جو سبارڈینیٹس ہیں, اللہ کے جو بندے ارد گرد ماحول میں, سب کے حقوق کی ادائیگی, سب کے حقوق کی خبر گیری, سب کی حساسیت, سب کی فکر اور سب کی بر وقت ادائیگی. جب اللہ کے بندوں اور اللہ کے دین کے کام کے لیے بندہ وقت نکالتا ہے تو پھر اللہ اس شخص نکالنے والے کے شخص کے کام میں لگ جاتا ہے, اس کے وقت میں برکت ڈال دیتا ہے, اس کا وقت اس کو بڑھا کے لوٹاتا ہے, اور یہی آپ کے وقت کی برکت کا نسخہ بھی ہے. پھر اسے ایک اور بات پتہ چلتی ہے کہ آپ نے قدردانی کی کس کی؟ مسجد کی صفائی کرنے والی اس خاتون کی, اس کی قدردانی کی جا رہی ہے, اس کی عزت کی جا رہی ہے, مسجد سے محبت کرنے والے کی عزت کی جا رہی ہے, مسجد کی صفائی کرنے والے کی قدردانی کی جا رہی ہے. کیونکہ مسجدوں کی صفائی اللہ کا پسندیدہ کام ہے. مسجدوں کو بنانا, مسجدوں کو آباد کرنا, مسجدوں کو معمور کرنا, مسجدوں کا آباد کار خود بننا اور مسجدوں کی صفائی کا اہتمام کرنا, یہ سب اللہ کے پسندیدہ کام ہے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پسندیدہ عمل اور آپ کی سنت میں بھی رائج ہے. اور اس کا عہد اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل سے بھی لیا. سورہ البقرہ میں اللہ نے فرمایا, وَإِذْ أَحَدْنَا إِلَىٰ إِبْرَاحِيمَ وَإِسْمَعِيلَ أَنْ طَهَّرَ بَيْتِ لِلطَّائِفِينَ وَالْعَاكِفِينَ وَالرُّكَّعِ السُّجُودِ, کہ ہم نے عہد لیا تھا ابراہیم اور اسماعیل علیہ السلام سے جو آباد کار اور جو بنانے والے تھے, معمار تھے جو مسجد حرم کے, کہ تم اس گھر کو میرے طواف کرنے والوں, میرے اعتکاف کرنے والوں, میرے رکوع اور سجود کرنے والوں کے لیے پاک صاف رکھنا. اللہ کا بھی پسندیدہ عمل اور آپ کی ترجیحات میں بھی یہ بہت اولین ترجیح. پھر ایک اور چیز نظر آ رہی ہے, اپنے ہاتھ سے کام کرنے والے, محنت کش, ہاتھ سے کام کرنے والے کی عزت افزائی اور حوصلہ افزائی کی جا رہی ہے. معاشرے کے محنت کشوں, معاشرے کے جفا کشوں, معاشرے کے مزدوروں
اور معاشرے میں ہاتھ سے کام کرنے والے طبقے کی حوصلہ افزائی کرنا، ایلیویٹ کرنا اور ان کو پروموٹ اور سپورٹ کرنا، یہ بھی سنت ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی. اللہ ہمیں حدیث کے سارے واقعات کو گہرائی سے سمجھنے اور ڈوب کے اصول اخذ کرنے کی توفیق عطا فرما دے. باب نمبر 50، مسجد میں شراب کی تجارت کو حرام کہنا. حدیث نمبر 289، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ جب سود کے متعلق سورہ بقرہ کی آیات نازل ہوئیں تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں تشریف لائے اور لوگوں کو وہ آیات پڑھ کر سنائیں، اور پھر فرمایا کہ شراب کی تجارت بھی حرام ہے. ایک دفعہ پھر حضرت عائشہ ہی کی روایت سے واقعہ، مدینہ کا واقعہ اور مسجد نبوی کا نظارہ. حضرت عائشہ فرماتی ہے کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر سود کی آیات نازل ہوئیں، یہ کون سی آیات ہیں؟ حتمی آیات سود کی سورہ بقرہ میں، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، اے لوگوں جو ایمان لاتے ہو تم اللہ کا تقویٰ کرو، اور کیا کرو؟ ضرو ما بقی من الربا ان کنتم مومنین، باقی جو سود تمہارا بچ ہے اس کو چھوڑ دو. وَإِلَّمْ تَفْعَلُوا، اور اگر تم ایسا نہیں کرو گے، فَأَذَنُوا بِحَرَبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ، پر اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جنگ پہ تیار ہو جاؤ. تو یہ جو حتمی احکامات جب سورہ بقرہ کا حضرت عائشہ فرماتی ہیں سود کے حوالے سے نازل ہوا، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبوی جا کر ان قرآن کی آیات سود کی حرمت کا اعلان فرمایا. اور جب سود کی حرمت کا اعلان فرمایا تو وہ شراب کی حرمت کی آیات جو پہلے سورہ مائدہ میں نازل ہو چکی تھیں ان کو بھی ریویژن فرما دی کہ شراب بھی حرام ہے. گویا ایک اصول کہ مسجد میں قرآن کی آیات پڑھ کر سنانا، تبلیغ، دعوت، تعلیم، حلال حرام بیان، قرآن و حدیث کے احکامات کو واضح کرنا مسجد میں جائز، اور صرف جائز ہی نہیں، عین نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. کیا خیال ہے، یہ بار ہاں یہ بات باور نہیں ہو رہی آپ لوگوں کو کہ مسجد صرف نماز کا سینٹر نہیں ہے؟ مسجد صرف نماز، تراوی اور اعتکاف کا سینٹر اور مرکز نہیں ہے. خدا را مسجد نبوی کے اندر سب کچھ ہو رہا ہے، اور تعلیم تو بہت زیادہ ہو رہی ہے، تعلیم، خطبے، حلال حرام، جائز ناجائز، گناہ نیکی، تبلیغ، دعویٰ، ان تمام کاموں کا تو مرکز ہے مسجد نبوی. لیکن آج ہماری مساجد سے تبلیغ اور دعویٰ کا شعبہ اٹھ گیا. مسجدیں صرف اس بات پہ مرثیہ خان نہیں ہیں کہ نمازی نہیں رہے، مسجدیں آج محور اور مرکز نہیں رہیں دعوت اور تبلیغ کی، مسجدیں آج سینٹر نہیں رہی ہر سوشل ایکٹیوٹی کا، مسجدیں آج پلیٹ فارم نہیں رہی. اسی لیے مسجدیں مرثیہ خواہ ہیں کہ نمازی نہ رہے. مسجدوں کو مرکز بنا دیجئے، ہر سوسائٹی کا، ہر بستی کا، ہر قبیلے کا سینٹر بنا دیجئے، سوشل پلیٹ فارم بنا دیجئے، دعویٰ تبلیغ قرآن حدیث کی تعلیم کا مرکز بنا دیجئے، یہ مسجدیں ضرور آباد ہو جائیں گی. اور پھر آج مسجدوں کے ساتھ عورتوں کو بھی جانے کی اجازت دی گئی، تو یہ بھی مسجدوں کی آباد کاری کا ذریعہ بنیں گی. کیوں؟ ایک تو عورتیں بھی آباد کرنے والی بنیں گی، اور پھر جہاں پہ مائیں بہنیں آسانی سے آتی جاتی ہوں گی، اس گھر کے مرد، اس کے بیٹے اور اس کے بھائیوں کے لیے بھی اس مسجد کے اندر ایک محبت کا محور اور مرکز ہوگا. جہاں پہ ماں ایٹ ایز ہوتی ہے نا، وہاں پہ بچہ بھی ایٹ ایز ہوتا ہے. تو اگر معاشرے کی خواتین کو مسجدوں کے دروازے کھولے جائیں گے تو ان کی گودوں میں پلنے والے بچوں کا دل بھی ان مسجدوں کے ساتھ ضرور جڑ جائے گا، اور انشاءاللہ پھر یہی ماں اور یہی بیٹے عرش الٰہی کے سائے تلے جگہ پانے والے خوش نصیب بھی بن جائیں گے. اللہم اجعلنا منہم، اللہ ہمیں انہی میں سے بنا دے. یہ بات بھی واضح ہوتی ہے کہ جہاں ایک چیز کی حرمت کا تذکرہ کیا جائے، اسی موقع کی مناسبت سے کسی اور چیز کی حرمت اور حدود اللہ کا تذکرہ بھی ساتھ ہی پھر سے دوبارہ دہرایا جا سکتا ہے.
باب نمبر 51 قیدی یا قرضدار کو مسجد میں باندھنا. اللہ اکبر, مسجد میں کیا کیا کام ہوتے تھے مسجد نبوی کے. حدیث نمبر 290, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, گزشتہ رات اچانک ایک سرکش جن مجھ سے ٹکرا گیا. ایسا ہی کوئی اور کلمہ, یعنی آپ نے یہ بات کی ہے ایسے کوئی ملتی جلتی بات کی, اور کیوں ٹکرایا؟ تاکہ میری نماز میں خلل ڈالے. گویا اس حدیث سے بھی, اور صرف اس حدیث سے نہیں, قرآن کی متفرق آیات کے ساتھ جنوں کا برحق ہونا اور ایک باقاعدہ مخلوق ہونا واضح ہے اور ثابت ہے. جنات کا ہونا برحق ہے. جنات ایک غائب مخلوق ہے, تو آپ اس کو شاید اس طرح بھی تصور کر لیجئے کہ جنات کے مخلوق ہونے پر ایمان لانا ایمان بالغیب ہی کا ایک حصہ ہے. اللہ خالق ہے, اس کی ایک مخلوق جنات ہیں, اور وہ جنات مخلوق ہماری آنکھوں سے اوجھل ہیں. گویا ایک طریقے سے ایمان بالغیب ہی کا تو حصہ ہو گیا اس خالق کی تخلیق کے حوالے سے. جنات مسلمان بھی ہیں اور کافر بھی ہیں. مسلمان فرما بردار ہیں اور کافر سرکش ہیں. اور یہ بھی یاد رکھیے گا کہ جنات صاحب اختیار مخلوق ہے. ان کو اپنے عمل, اپنے دین, اپنے عقائد, اپنے رویوں کا اختیار دیا گیا. صرف یہ دو صاحب اختیار مخلوقات ہیں, جنات اور انسان. فرشتے معصوماً الخطا, باقی کی مخلوق کے پاس بھی اختیار نہیں. صرف یہ دو صاحب اختیار مخلوقات ہیں, جنات اور انسان. یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ جنات کو چونکہ وہ صاحب اختیار ہیں, ان کو انسانوں کی طرح سزا جزا کا معاملہ بھی موجود ہے. اب پھر اس حدیث سے یہ بھی پتہ چل رہا ہے کہ جنات انسانوں کے پاس حاضر بھی ہوتے ہیں, یہاں تک کہ انبیاء کے پاس بھی اور عام انسانوں کے پاس بھی حاضر ہوتے ہیں. یہ بھی پتہ چل رہا ہے کہ سرکش جنات, مسلمان فرما بردار جنات نہیں, سرکش جنات انسانوں کو ستانے کے لیے حاضر ہوتے ہیں. اور یہ بھی واضح ہو رہا ہے کہ ان ستانوں میں سے, ستائے جانے والے اعمال میں سے ایک عمل مسلمانوں کی نمازوں میں خلل ڈالنا. ان سرکش جنات کے ستائے جانے والے, ستانے والے اعمال میں سے ایک عمل نمازوں میں خلل ڈالنا. یہ جنات کیا ہے؟ خناس کہا گیا نا. خناس کیا ہے؟ بار بار آتا ہے, پھر چھپ جاتا ہے, پھر پیچھے ہوتا ہے, پھر آتا ہے, پھر چھپ کر پیچھے ہو جاتا ہے. اس طرح یہ شیطان نماز میں وسوسے ڈالتے ہیں جنات شکل میں. پھر اس کے بعد آگے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب وہ جن آیا تاکہ وہ میری نماز میں خلل ڈالے, مگر اللہ نے مجھے اس پر قابو دے دیا. گویا اللہ کے حکم سے جنات پر قابو پانا درست ہے, برحق ہے, حقیقت ہے. حضرت سلیمان علیہ السلام کے قبضے میں جنات تھے اللہ کے حکم سے, اور یہ جن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قبضے میں دیا گیا بإذن اللہ. عاجزی بھی ہے, انکساری بھی ہے, اللہ کی بڑائی اور اللہ کی دین کا اعتراف اور اس کا تذکرہ بھی ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاں. آپ نے فرمایا کہ میں نے چاہا کہ اسے مسجد کی کسی ستون سے باندھ دوں تاکہ صبح کے وقت تم بھی اس کو دیکھ لو. پھر مجھے اپنے بھائی حضرت سلیمان علیہ السلام کی یہ دعا یاد آئی, اے میرے رب مجھے معاف کر اور مجھے ایسی سلطنت عطا کر جو میرے بعد کسی اور کے لیے سزاوار نہ ہو. گویا اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنے تمام ہی انبیاء کے ساتھ یکساں معاملہ ہی کرتے ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ کے حکم سے حضرت سلیمان کے قبضے میں بھی جن آئے, اور یہاں پہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قبضے میں بھی جن دیے گئے. اور پھر نبیوں کا معاملہ بھی اللہ اور اللہ کی مخلوق کے ساتھ یکساں ہے. حضرت سلیمان علیہ السلام نے جو دعا مانگی, جو رویہ اختیار کیا, وہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ. اصول دہرائے, اللہ کا طریقہ اپنے نبیوں کے ساتھ یکساں, اور نبیوں کا طریقہ اللہ اور اللہ کے بندوں کے ساتھ یکساں. کیونکہ دین ایک تھا نا, تربیت کا سورس ایک تھا, تعلیم کا محور مرکز ہی وہی کا مرکز ایک تھا. تو لہٰذا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کہا کہ میں نے سوچا کہ اس کو میں قید کر دوں, اس کو میں مسجد کے ستون سے باندھ دوں. کوئی اب مسجد کے ستون سے کسی قیدی کو باندھنا یا سرکش کو باندھنا جائز ہے. مسجدیں قیدیوں کو باندھنے کے لیے بھی استعمال ہو سکتی ہیں. آپ نے صرف
اس جن کو باندھنے کا تذکرہ نہیں کیا، اس کے علاوہ بھی قیدیوں کو مسجد کے ستونوں سے باندھا جاتا تھا۔ صحابہ اکرام نے اپنے آپ کو مسجد کے ستونوں سے جب اپنی کمی اور کوتاہیوں کا اعتراف کیا تھا، حضرت ابو لبابہ بن ابو المنذر اپنی کمی اور کوتاہی کا اعتراف کیا تھا اور استغفار کے لیے انہوں نے کیا کہا تھا، انہوں نے اپنے ساتھیوں کو کہا تھا کہ ہمیں مسجد نبی کے ستونوں سے باندھو، ہم نہ کھائیں گے نہ پیئیں گے نہ سوئیں گے۔ اور پھر ان کی توبہ کی قبولیت کی آیات آئیں اور پھر ان کو ستونوں سے کھولا گیا اور پھر انہوں نے اپنا مال صدقہ اللہ کی راہ میں صدقہ کر دیا۔ تو یہ سب ایکٹیویٹیز مسجد نبوی میں جائز تھیں اور جاری تھیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں غصہ پینا، معاف کرنے اور احسان کا ایک اور رویہ حضرت سمامہ بن اسال کے ساتھ جو آتا ہے، وہ بھی مسجد نبوی کے ستون ہی سے باندھے گئے تھے۔ حضرت سمامہ بن اسال مسلمانوں کے بہت بڑے مخالف تھے، بہت بڑے دشمن تھے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قتل کی سازش بھی کی تھی اور صحابہ اکرام میں سے بہت کو قتل کرنے کی سازشیں اور جنگ کی سازشوں میں ملوث بھی تھے، اور جب پکڑے گئے تھے مسلمانوں کے ہاتھ اور آپ کے سامنے پیش کیے گئے تھے تو مسجد نبوی کے ستون ہی سے تو باندھے گئے تھے، اور اس ستون سے بندھے ہوئے ہی حضرت سمامہ بن اسال سے آپ نے کیا تین سوال کیے تھے، بتاؤ میں تمہارے ساتھ کیا کروں؟ ایک سردار، دشمنوں کا سردار جو مسلمانوں کا اتنا بڑا کافر ہے اور مسجد نبوی کے ستون سے بندھا ہوا ہے، آپ پوچھتے ہیں بتاؤ میں تمہارے ساتھ کیا معاملہ کروں؟ سمامہ بن اسال نے تین جواب اور تین آپشنز دیے تھے۔ ایک جواب یہ تھا کہ اگر آپ مجھے آزاد کر کے، احسان کر کے آزاد کریں گے تو آپ ایک ایسے شخص پر احسان کریں گے جو احسان فراموش نہیں، احسان کو یاد رکھنے والا ہے، اور اگر آپ میرے بدلے میں فدیہ مانگیں گے تو میری قوم میرے سر کے بدلے بہت بھاری رقم یعنی فدیہ ادا کرے گی، اور اگر آپ مجھے قتل کریں گے تو آپ بے شک ایسے شخص کو قتل کریں گے جس نے آپ کے بہت سے ساتھیوں کا خون بہایا، یعنی آپ بھی پھر یہ بھی کوئی زیادتی نہیں ہوگی۔ تینوں باتیں اس نے کہی، اگر چھوڑ دیں گے احسان کر کے تو کیا ہوگا، اگر فدیہ مانگیں گے تو کیا ہوگا، اور اگر قتل بھی کر دیں گے تو آپ زیادتی نہیں کریں گے، ظاہر ہے آپ اپنے ساتھیوں کے قاتل کا بدلہ لے رہے ہوں گے۔ تین دن متواتر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہی سوال کرتے رہے اور وہ یہی جواب دیتا رہا۔ تیسرے دن آپ نے آزاد کر دیا تھا، غصہ پی کے، معاف کر کے، یہ احسان تھا آزاد کر دینا، آزاد کر دیا تھا۔ سمامہ بن اسال مدینہ سے باہر ایک چشمے پر گیا، اس نے وضو کیا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر کیا کہا تھا، مجھے دین سکھائیے، اسلام قبول کیا تھا، اخلاق تھے نا، برائیوں کو بھلائیوں سے دور کرنا تھا، دین سیکھا، اسلام قبول کیا، اور پھر کیا کہا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے پہلے آپ کے چہرے مبارک سے زیادہ اور کسی کا چہرہ زیادہ مبغوض نہیں تھا، لیکن اب آپ کی ذات اقدس اور آپ کے چہرے سے زیادہ مجھے اور کوئی چہرہ محبوب نہیں، غضب محبت میں بدل گیا ہے، غصہ محبت میں تبدیل ہو گیا۔ کب؟ حسن اخلاق سے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان نقل علی خلق نظیم کی وجہ سے۔ اور پھر کہنے لگا کہ جتنی مخالفت، جتنی نفرت مجھے آپ کے دین سے تھی اور جتنا ناپسندیدہ مجھے آپ کا دین تھا، آج اتنا ہی زیادہ پسندیدہ مجھے آپ کا دین ہے۔ اور پھر وعدہ کیا تھا کہ مرتے دم تک اس دین کو چھوڑوں گا بھی نہیں، اور جتنی اس کی مخالفت کی تھی اب اس سے زیادہ اس کی معافنت اور محافظت کروں گا۔ اور پھر مکہ والوں کی طرف چلا گیا تھا، وہاں قید تھا، اور اسے قبیلے والوں کی طرف سے مکہ والوں کی معاونت کے لیے کچھ غلہ جایا کرتا تھا، تو اس نے اعلان کر دیا قریش مکہ کو کہ میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر میں نے ایمان قبول کر لیا، اسلام قبول کر لیا، اور اب یہ امید نہ رکھنا کہ میری طرف سے تمہیں غلہ ملے گا، کہ میں اب تمہیں اس قحط میں غلہ نہیں دوں گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب سمامہ بن اسال کا یہ جواب ملا، آپ کو پتا چلا، تو آپ نے فرمایا، سمامہ ایسا کرنے سے باز آ جاؤ، ایسا کرنے سے اپنے دشمنوں کو، کافروں کو، فاسقوں کو، فاجروں کو، ایک تھرڈ پارٹی نے، ایک نو مسلم نے غلے کی کمک اور مدد دینے سے ان کی قحط سالی میں انکار کیا، آپ نے اسے روک دیا۔ مدینہ سے بھی غلہ جا رہا ہے اور سمامہ کا غلہ بھی جاری رہے گا، مواسات ہے، یہ مواسات کا نمونہ ہے۔ تو لہٰذا مسجد نبوی یا مسجد کے ستونوں کے ساتھ قیدیوں کو باندھا جا سکتا ہے، مسجد متفرق معاملات کے لیے استعمال کی جا رہی ہے۔ باب نمبر 52،
مسجد میں بیماروں اور دوسروں کے لیے خیمہ لگانا. چلیں جی, اب میڈیکل کیمپ بھی لگایا جا رہا ہے مسجد میں. اللہ آج ہماری مسجدوں کو آباد ہی کر دے. حدیث نمبر 291, حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ جنگ خندق کے موقع پر حضرت سعد بن معاص کو حفت اندام کی رگ میں تیر کا زخم لگا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے لیے مسجد میں ایک خیمہ لگا دیا تاکہ نزدیک سے ان کی عیادت کر لیا کریں, اور مسجد میں بنو غفار کا خیمہ بھی تھا. اچانک ان کی طرف سے خون بہ کر آنے لگا تو لوگ اس سے خوف زدہ ہو کر کہنے لگے, اے خیمے والو, یہ کیا ہے جو تمہاری طرف سے ہمارے پاس آ رہے؟ دیکھا تو حضرت سعد رضی اللہ تعالی عنہ کے زخم سے خون بہ رہا تھا, آخر وہ اسی زخم سے فوت ہو گئے. مدنی دور میں غزوہ خندق کے دور کا واقعہ, 5 ہجری غزوہ خندق. ہجرت کے بعد 2 ہجری میں بدر, 3 ہجری میں احد, اور 5 ہجری میں یہود اور مشرکین مکہ کے کمبائنڈ گروہوں کا لشکر غزوہ احزاب کی شکل میں وہ لشکروں کی یلغار کی خبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ملتی ہے. 2 یہود کے قبیلے مدینہ سے نکالے جا چکے ہیں, یہ غصے میں بھرے ہوئے ہیں. حیی بن اختب مشرکین مکہ کو ابھارتا ہے کہ ونس فار آل اکٹھے ہو کر مدینہ پر حملہ کر کے مدینہ کی بستی کو ختم کر کے اسلام کو ختم کر دیں, قلعہ قمع کر دیں اسلام کا. کمبائن فورسز کی خبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ملتی ہے کہ بہت سے احزاب, بہت سے حزب جمع ہو کر حملہ آور ہو رہے ہیں. مشافرت, انشاءاللہ سورہ احزاب میں وضاحت سے یہ واقعات آئیں گے, میں تو خلاصہ بتا رہی ہوں. حضرت سلمان فارسی کا مشورہ, کیونکہ مدینہ مشرق سے بھی مغرب سے بھی لاوے کی چٹانوں کے ساتھ شیلٹرڈ تھا, اور مدینہ کے جنوب میں اونچے اونچے کھجوروں کے درخت اور کھجوروں کے باغ, اور پھر یہود کا قبیلہ. صرف شمال اور تھوڑا سا شمال مغربی علاقہ مدینہ کا غیر محفوظ تھا جس پر حملہ آور ہونے کا امکان تھا. حضرت سلمان فارسی نے اپنے علاقے کے حوالے سے یہ مشورہ دیا کہ پھر خندق کھود لی جائے. خندق کھودی گئی, بہت بڑا سا مرحلہ جو ہے وہ مسلمانوں نے بڑی محنت کے ساتھ سر انجام دیا, اور پھر جب دشمن آیا تو دشمن نے خندق کے پار اپنا ڈیرہ, اپنے خیمے لگا دیے, اور مسلمان اس رخ اور خیمے کی پرلی, خندق کی پرلی جانب کافر تھے. کافر بہت حیران بھی ہوئے, مشرکین کا لشکر جو ہے وہ پریشان بھی ہوا کہ ہم تو حملہ آور ہونے کی نیت سے آئے تھے اور یہ خندق ہمارے لیے رکاوٹ بن گئی. ہمیں واقعات سے پتہ چلتا ہے, جو ہم وضاحت سے غزوہ خندق کے واقعات پڑھیں گے تو آپ دیکھیں گے کہ کچھ ان کے جو بہت ہی بڑے جنگی سورما تھے, انہوں نے اپنے گھوڑوں کو, جو بڑے تیز ان کے گھوڑے تھے, وہ ایڑ لگا کر اس خندق کو عبور بھی کیا, اور خندقوں کو عبور, خندق کو جہاں خندق ذرا سی تھوڑی تنگ تھی اور ان کے گھوڑے بڑے تیز تھے اور وہ جیالے, وہ جری اور بہادر تھے وہ نوجوان, تو مشرکین کے کچھ نوجوان جو ہیں وہ خندق کو عبور کر کے کراس کر کے مسلمانوں کی سائڈ پہ آ بھی گئے تھے. اور پھر یہاں پہ حضرت علی نے اور کچھ اور صحابہ اکرام نے ان کا کام تمام کیا اور ان کو قتل بھی کیا. اب ہمیں واقعات سے پتہ چلتا ہے کہ مشرکین مکہ نے مسلمانوں کو یہ پیغام بھی بھیجا کہ ہم سے مال لے لو لیکن ہماری لاشیں ہمیں دے دو, کہ ہمارے بڑے بہادروں کی لاشیں تھیں, ہمیں اپنی لاشیں واپس دے دو اور ہم سے مال لے لو. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب ارشاد فرمایا تھا کہ ہم لاشوں کا کاروبار نہیں کرتے, ہم میتوں کے سوداگر نہیں ہیں. آپ دیکھیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کافروں کو یہ جواب دیا تھا کہ ہم میتوں کے سوداگر نہیں, لیکن آج ہماری امت میں قبرستانوں کی قبروں کے سودے ہوتے ہیں کہ نہیں ہوتے. اسے میں نے ایک ڈاکیومنٹری فیچر دیکھا جس میں انہوں نے باقاعدہ, پتہ نہیں انسان اسفل سافلین بنے گا اور پھر امت کے اندر یہ طریقہ, کچھ افراد ہیں جن کو انسان کے گوشت کھانے کا مزہ پڑ گیا ہے, کینیبالز, ہیومن میٹ کھانے کا, انسان کے گوشت اور وہ بھی مردہ انسان کا گوشت کھانے کا شوق پڑ گیا, اور پھر ایسے جا کے وہ قبرستانوں سے قبریں اکھیڑ اکھیڑ کے مردوں کا گوشت کھاتے ہوئے نظر آتے ہیں. باقاعدہ انہوں نے اس ڈاکیومنٹری میں ہڈیاں دکھائیں, اکھری ہوئی قبریں دکھائیں. آج پتہ نہیں کن کن کاموں کے لیے انسانی قبروں کے
یہ جادو کے لیے، ٹونے کے لیے، ان تمام کہانتوں کے عمل اور عاملوں کے عملوں کے لیے بھی، اور ساتھ ہی اس قسم کے اسفل سافلین کے عمل کے لیے مسلمانوں کی قبروں کے قبرستانوں میں سودے کیے جا رہے ہیں، حالانکہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی الفاظ مشرکین مکہ کے ساتھ یہ نظر آ رہے ہیں۔ اب یہ صرف یہ نہیں کہ وہ گھڑ سوار مسلمانوں کی طرف آئے تھے اور مارے گئے تھے، انہوں نے خندق کے پرلے کنارے سے کچھ نہ کچھ تیر بھی چلائے تھے، اور پھر اللہ کے حکم سے جس کو تیر لگنا تھا اسی کو ہی لگا، کیونکہ ظاہر ہے، یہ بات یاد رکھیے گا کہ جس کو جس وقت جس کی قسمت اور تقدیر میں جو جب جہاں تکلیف لکھی ہے وہ آ کے رہنی ہے، جو تکلیف یا جو موت کا وقت متعین ہے، دکھ تکلیف موت کا جو وقت متعین ہے، جو جب جہاں جیسے متعین ہے وہ ویسے آ کے رہنا ہے، ہوتا وہی ہے جو اللہ چاہتا ہے، اور اللہ جو چاہتا ہے وہ کر کے رکھتا ہے، اور اللہ نے جو کرنا ہے اس کو کتاب و تقدیر میں پہلے لکھ رکھا ہے۔ تو لہٰذا ان چیزوں سے ڈر ڈر کے جہاد سے، ارشاد سے، حفاظت دین سے رک جانا، یہ تو بزدلوں کا شیوا ہے، یہ تو ایمان بالغیب اور ایمان بالتقدیر میں کمی کا طریقہ ہے۔ وہ خندق سے پار مسلمانوں کو کوئی جانی نقصان نہیں ہوا تھا جس کی قسمت میں تکلیف تھی، حضرت سعد بن معاذ کو وہ خندق سے پار تیر لگ گیا، اور جس نے شہید نہیں ہونا ہوتا وہ عین مسلم دشمنوں کے نرغے کے اندر جنگ کرے، بغیر کسی لباس کے کرے، بغیر کسی اسلحہ ہتھیار کے کرے، اگر اس کی موت کا وقت نہیں ہے تو اس کی شہادت نہیں ہوتی، اور جس کا وقت آیا ہو 100 خندقوں کے پار سے بھی تیر لگ کے شہادت کا مدہ وقت مل جاتا ہے۔ ایسا ہی ہے نا۔ تو لہٰذا ان چیزوں سے ڈرا نہ کریں، موت کا ایک وقت متعین ہے، وہ کہتے ہیں نا موت کا ایک وقت متعین ہے، پھر نیند رات بھر کیوں نہیں آتی؟ معاملہ یہی ہے، اللہ ایمان دے، اور ایمان بالقدر پر ایسا مضبوط ایمان دے کہ اللہ پر توکل کر کے ان کاموں کو بڑی جرات اور شجاعت کے ساتھ کر گزرنے والے بن جائیں۔ بہرحال وہ تیر جو ہے وہ لگا خندق کے پار سے، وہ تیر جو دشمنوں نے چلایا، وہ حضرت سعد بن معاذ کی وہ جو ٹانگ کی جو سب سے بڑی شریانی اور رگ تھی نا، اس کو لگا، اور ظاہر ہے وہ اتنی بڑی، اس زمانے میں کوئی مائکرو سرجریز تو ہوتی نہیں تھی کہ بلڈ ویسل ریپیئر ہو جاتی یا کوئی ایسی سرجری ہو جاتی، اور ویسے بھی حالات کیسے تھے۔ بہرحال یہ خون جو ہے نا، اس بہت بڑی رگ کے اوپر جب زخم لگا تو خون بہنے لگا اور وہ بہت ہی زیادہ زخمی بھی ہو گئے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت سعد بن معاذ کی عیادت کے لیے ان کا خیمہ مسجد میں لگا دیا، اور اس کا مقصد صرف یہ تھا کہ میرے یہ ساتھی جو اس جہاد کے عمل میں زخمی ہوئے ہیں، میں ان کی بار بار عیادت کر سکوں۔ کتنی خبر گیری ہے، کتنی عیادت کا شوق ہے، اور پھر صحابہ اکرام کے ساتھ کتنا قرب ہے، کتنی محبت ہے، مجاہدوں کی کتنی قدردانی ہے، دین کی خاطر لگنے والے زخم اور زخمیوں کی کتنی قدردانی اور حوصلہ افزائی ہے کہ مسجد نبوی میں اپنے قریب خیمہ لگوا لیا گیا۔ کیا آج ہم مجاہدوں کی اتنی قدر کرتے ہیں، جہاد کی اتنی قدر کرتے ہیں، یا دین کی خاطر زخم اٹھانے والوں کے زخموں کی اتنی عیادت کرتے ہیں؟ بہرحال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ خیمہ جو ہے وہ مسجد نبوی ہی میں نصب کروایا تاکہ میں بار بار لگاتار عیادت کر سکوں۔ اب حضرت سعد بن معاذ کے ساتھ ایک اور قبیلے کا جو تھا وہ بھی خیمہ تھا، اور حضرت سعد بن معاذ کا خون بہتا تھا تو ان کے خیمے سے باہر نکل کر ساتھ والے خیمے تک پہنچ جاتا تھا۔ اللہ اکبر، ذرا یہاں رک کے دہرا لیجیے، یہ صحابہ اکرام اللہ سبحانہ تعالیٰ کو اتنے محبوب کیوں ہو گئے تھے؟ ان کو ان کی زندگی میں جنت کی خوشخبریاں کیوں مل گئی تھیں؟ اللہ ان سے راضی اور یہ اللہ سے راضی کیوں ہو گیا تھا؟ قربانیاں بہت شدید تھیں۔ حدیث کے الفاظ موجود ہیں نا، دو قطرے جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کو بہت محبوب ہیں وہ کون سے ہیں؟ شہید کے خون کا قطرہ اور خوف خدا سے بہنے والا، مومن کی آنکھوں سے بہنے والا آنسو کا قطرہ۔ یہاں پہ آپ دیکھ لیجئے، حضرت سعد قطرہ نہیں ہے، ایک نہر خون کی جاری ہے۔ اللہ کو کتنی محبت آئی ہوگی، اللہ کو کتنی محبت آئی ہوگی، اللہ کو ایک قطرہ سب سے زیادہ محبوب ہے۔ یہاں جب رگ سے اتنا خون بہ گیا کہ بہتا بہتا ساتھ والے خیمے تک پہنچ گیا، تو کیا خیال ہے اللہ کی رحمت، اللہ کی محبت جوش میں نہیں آئی ہوگی؟ یہ کیوں اتنے محبوب تھے؟ وجہ نظر آتی ہیں، قربانیاں بہت زیادہ تھیں، صبر بہت زیادہ تھا،
اثار بہت زیادہ تھا عظیمت کے لیول تک پہنچنے والے. آج ہمارا حال وہی ہے وہ جو اقبال نے کہا تھے تو وہ آبا تمہارے ہی مگر تم کیا ہو ہاتھ پہ ہاتھ دھرے مجھے فردا بیٹھے ہو. ہمارے ہی آبا و اجداد ہیں, ہمارے ہی اسلامی تاریخ کے نمائندے ہیں جن کی قربانیوں کا درجہ یہ ہے. اور پھر اقبال نے یہ بھی کہا نا تمہیں اپنے آبا سے نسبت ہو نہیں سکتی, تم ثابت وہ سیارہ. عملی ہیں, متحرک ہیں. آج اگر اس بہنے والے خون کے ایک نہر کا تذکرہ دیکھیں تو ہم سب اپنا محاسبہ کریں ہم نے کتنا خون بہایا یا کتنا خون جلایا ہے امت کی حالت کو دیکھ کر. خون کبھی جلایا ہے؟ پتہ ہے خون کیسے جلتا ہے؟ آج مصر میں اخوان کے ساتھ جو ہو رہا ہے, ایجپٹ میں مسلمانوں کے ساتھ جو ہو رہا ہے, اس پہ ہم کتنا خون جلا رہے ہیں, کتنے آنسو بہاتے ہیں مسلمانوں کے کشمیر کے حالات اور رودات کو پڑھ کے, کیا آنسو بہاتے ہیں. اور اس دین کی اشاعت اور اس دین کی تبلیغ کے لیے ہم کتنا پسینہ بہاتے ہیں, نہ خون جلاتے ہیں نہ خون بہاتے ہیں نہ آنسو بہاتے ہیں نہ پسینہ بہاتے ہیں. تمہیں اپنے آبا سے رغبت ہو نسبت ہو نہیں سکتی, واقعی کیفیت ایسی ہے. اللہ یہ صحابہ اکرام انمتا علیہم کے واقعات ہم سنتے ہیں تو اللہ ہمیں بھی متحرک کر دے, اللہ امت کے غموں کو محسوس کر کے اپنا خون جلانے لعلہ کا باخی اور نفس کی سنت کو اپنانے کی توفیق عطا فرما دے. اللہ اس دین کی اشاعت کے لیے اپنا پسینہ اپنا تن من دھن پیش کرنے کی توفیق عطا فرما دے. اللہ کم از کم اس دین کو سیکھنے کے لیے نیندوں کی قربانی دینے کی تو توفیق عطا فرما دے. اچھا جی, حضرت سعد کا خون ایسے بہتا جا رہا تھا, اسی خون کے بہنے اور زخم کے بڑھنے کی وجہ سے یہ شہید تو ہوئے تھے, لیکن شہادت سے پہلے ایک اور کام اتنے شدید, آپ کو احساس ہو رہا ہے نا کہ کتنا بڑا زخم ہوگا اور کتنی شدید تکلیف میں ہوں گے. ہلکا سا ایک چھری کا کٹ اور نک لگ جاتا ہے اور خون بہنے لگتا ہے تو ایسے تھروبنگ پین ہوتی ہے, اس وقت لکھنا پڑھنا سب ختم ہو جاتا ہے, ہوتا ہے کہ نہیں. اب یہ دیکھیں کہ اتنے شدید زخمی ہیں کہ وہ خون بہہ رہے ہیں اور ساتھ والے خیموں تک خون بہہ کے جا رہے ہیں اور وہ حیرت کریں کہ یہ ہے کیا چیز, مطلب ان کو وہ کمپریہینڈ ہی نہیں کر سکتے کہ یہ خون بھی ہو سکتا ہے کسی انسان کا, لیکن واقعی انسان کا خون ہے. اتنے شدید زخمی ہیں. غزوہ خندق کے بعد جب مسلمان مدینہ گئے, دشمن بھاگ گیا, مسلمان واپس مدینہ گئے, تو وہ واحد قبیلہ جو یہود کا اب مدینہ میں رہ گیا تھا انہوں نے بدہتی کی تھی, انہوں نے مسلمانوں پر حملہ آور پشت سے حملہ آور ہونے کی کوشش کی تھی, تو بدہدی کی سزا کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس آخری یہودی قبیلے کا محاصرہ کرنے کا حکم دیا تھا. یہ خندق کے مارکے سے لوٹنے والا لشکر فوراً عصر کی نماز سے پہلے واپس اپنے اسلحے ہتھیار لے کر یہود کے محاصرے کے لیے حاضر ہو گئے. کچھ دیر محاصرہ ہوا, یہود نے ہتھیار پھینکے, مسلمانوں کو فتح ہوئی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دیکھنے کے لیے کہ اب فیصلہ یہود کے ساتھ کیا کیا جائے گا, کہ ان کو سزا کیسے دی جائے گی, یہود نے کہا کہ ہمارا فیصلہ حضرت سعد بن معاذ کرے گے, کہ ہم چاہتے ہیں کہ ہمارا فیصلہ حضرت سعد بن معاذ کریں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس زخمی حالت میں حضرت سعد بن معاذ کو, جو 21 دن کے محاصرے کے بعد اتنے زخمی حالت میں اپنے گھر واپس پہنچے تھے کہ کچھ دنوں کے بعد شہادت تھی, اتنے شدید زخمی تھے, آپ نے حضرت معاذ کو بلایا, حضرت سعد بن معاذ کو بلایا کہ یہ یہودی کہتے ہیں کہ آ کے ان کا فیصلہ کر دو. حضرت سعد بن معاذ کو نہ گھر والوں نے روکا نہ خود رکے, ان کو گدھے کے اوپر ڈال کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس مقدمے کے فیصلے کے لیے حاضر کر دیا گیا. یہ ہے لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ. زخمی ہے, نڈھال ہے, جسم میں خون کے بس چند ہی قطرے رہ گئے ہیں, لیکن اس تکلیف کی شدت میں بھی, جو شہادت کا پیش خیمہ تھی تکلیف, اس تکلیف کی شدت میں بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پکار کا انکار نہیں, گھر والوں نے بھی انکار نہیں کیا کہ اس حال میں جائیں گے, یا گھر والوں نے بھی یہ نہیں کہا کہ ہم نہیں لائیں گے وہ اس حال میں. یہ ہے وہ گھرانے جو دین کے مددگار تھے اور ایک دوسرے کے دین کے مددگار تھے, گھر والے بھی لائے, خود بھی آئے اور آ کے ان کا فیصلہ کر دیا. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں ایسے ہر وقت
اپنے تن من دھن کے ساتھ اس دین کی ارشاد کے لیے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کی تبلیغ کے لیے ہر وقت حاضر رہنے, چابک دستی کے ساتھ اس کی تبلیغ اور دعوت میں پیش قدمی کرنے والا خوش نصیب بنا دیں. باب نمبر 53, ضرورت کے وقت اونٹ کو مسجد میں لانا. حدیث نمبر 292, حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنی بیماری کا شکوہ کیا تو آپ نے فرمایا کہ تو لوگوں کے پیچھے پیچھے سواری پر بیٹھ کر طواف کر لے. چنانچہ میں نے سوار ہو کر طواف کیا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کعبہ کے پہلو میں کھڑے نماز میں سورہ طور تلاوت فرما رہے تھے. گویا یہ موقع ہے حج یا عمرے کا جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ محترمہ حضرت ام سلمہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہیں, احرام کی حالت میں ہیں یا طواف فرما رہی ہیں اور انہوں نے اپنی بیماری یا تکلیف کا تذکرہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا. صحابہ, صحابیات, امہات المومنین اور تمام ہی آپ کے ساتھیوں کا رویہ کہ جب کوئی مسئلہ, کوئی مشکل, کوئی تکلیف, کوئی سوال, کوئی پرابلم ایشو ہوتا, آپ سے مشاورت کی جاتی, آپ سے پوچھا جاتا, آپ کی طرف رجوع کرتے اور آپ سے سوال پوچھ کر اس مسئلے کا حل دریافت کرتے. میرے اور آپ کے لیے نمونہ, ہر غم میں, ہر تکلیف میں, ہر مشکل میں, ہر پریشانی میں, ہر مسئلے کا حل کہاں سے دریافت کرنا ہے؟ آپ کے دیے ہوئے قرآن. میں دو چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں, قرآن اور حدیث. اس کو تھامے رکھو گے تو رستہ گم نہیں کرو گے. ہمیں ہر حال میں کس کی طرف ریزارٹ کرنا ہے؟ آپ کے چھوڑے ہوئے قرآن اور آپ کی بتائی ہوئی حدیث اور سنت کے نمونوں کے ساتھ رجوع کرنا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت ام سلمہ نے اپنی بیماری کا تذکرہ کیا کہ میں طواف کرنے میں مشکل جو ہے مجھے آ رہی ہے, تو آپ نے کیا کہا؟ آپ نے فرمایا تھا نا, مجھے آسان اور سہل دین دے کر بھیجا گیا ہے. اور قرآن نے خود کیا کہا ہے؟ لا اکراہ فی الدین, دین میں جبر نہیں ہے. اور پھر قرآن میں اللہ نے یہ بھی فرمایا ہے, لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا, اللہ کسی پر اس کی طاقت سے زیادہ بوجھ نہیں ڈالتا. تو لہٰذا یہی طریقہ آپ نے بھی تجویز دیا کہ اگر بیماری ہے, تکلیف ہے اور مشقت آ رہی ہے طواف پیدل کرنے میں, تو آپ نے کہا کہ تم سواری پر سوار ہو جاؤ. تو جہاں آسانی ہے, جہاں لچک ہے, جہاں سہولت ہے, وہاں لوگوں کو سہولت دے دینا اور پہنچا دینا, یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہے. ہاں, خود سے خود حلال اور حرام کو تجویز نہیں کیا جا سکتا, لیکن جائز سہولتوں کو لوگوں تک پہنچا دینا یہ عین ضروری اور شریعت کا مزاج ہے. اب صرف یہ نہیں کہ آپ نے لچک اور سہولت کو پہنچایا, آپ نے اس کا ادب اور سلیقہ بھی سکھا دیا کہ اگر تو نے سواری کے اوپر طواف کرنا ہے تو باقی لوگوں کے پیچھے کر, تاکہ ظاہر ہے لوگوں کو رکاوٹ بھی نہ ہو, لوگوں کے راستے میں خلل بھی نہ ہو اور سواری پیچھے ہو. تو گویا جب آپ تعلیم دیتے تھے اور آپ تربیت اور ٹریننگ کرتے تھے تو مکمل جامع اس حکم کا سارے شعبے, سارے پہلو اور ہر ایسپیکٹ کو جامع طریقے سے ٹچ کیا جاتا تھا. اس سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ کسی جانور کو مسجد میں, بشرطے کہ کوئی ظاہری نجاست وغیرہ نہ ہو, ضرورت کے تحت لایا جا سکتا ہے. اور یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ سوار ہو کر طواف کیا جا سکتا ہے, مجبوری میں, بیماری کی حالت میں سوار ہو کر طواف کیا جا سکتا ہے. مسجد میں حلقے بنانا اور بیٹھنا. باب نمبر 57, حدیث نمبر 297, حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک دفعہ منبر پر تشریف فرماتے کہ ایک شخص نے آپ سے پوچھا, رات کی نماز کے متعلق آپ کا کیا حکم ہے؟ آپ نے فرمایا, دو دو رکعت ادا کی جائیں گی. اگر کسی کو صبح ہو جانے کا اندیشہ ہو تو ایک رکعت پڑھے اور وہ سابقہ ساری نماز کو وتر کر دے. حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ رات کی نماز کے آخر میں. باب نمبر 54, حضرت انس, حدیث نمبر 293, جی وہ ترتیب بھی ٹھیک نہیں تھی, سوری. حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دو صحابہ آپ کے پاس سے
اندھیری رات میں نکلے ان دونوں کے ساتھ دو چراغ تھے جو ان کے سامنے روشنی دے رہے تھے جب وہ علیحدہ ہو گئے تو ہر ایک کے ساتھ ان میں سے ایک ایک چراغ ہو گیا حتیٰ کہ وہ اپنے گھر پہنچ گئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس دو صحابہ کا تذکرہ ہے جو رات تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم اندھیری رات تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ہیں صحابہ کا طریقہ نظر آتا ہے کہ دن کو رات کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت آپ کی عقیدت آپ کے قرب کے شوق آپ کی خدمت کے شوق اور آپ سے دین سیکھنے کی طلب اور تڑپ یہی مقصد ہے نا محبت ہے عقیدت ہے قرب کا شوق ہے آپ کی خدمت کا شوق ہے اور آپ سے سب سے بڑھ کے دین سیکھنے کا ذوق اور شوق ہے کہ وہ سائے کی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہیں دن میں رات میں ہر وقت ہر حال میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی معیت میں ہیں اور اس چیز کے حریص بھی ہیں اور یہ دیکھیں کہ صرف رات نہیں ہے تو رات گئے دیر تک موجود ہیں کتنا ذوق و شوق ہے دین سیکھنے کا آج ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رفاقت سے تو محروم ہیں لیکن ہمارے پاس حدیث و سنت کی تعلیم اور کتابوں کے خزانے تو بہر کیف موجود ہیں تو یہ جو صحابہ کا طریقہ ہے کہ رات کو دیر تک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رفاقت میں ہیں ہم اس کو کیسے ریپلیکیٹ کر سکتے ہیں لوگوں کو یہ ضروری مشورہ دیا کریں آپ تو قرآن حدیث کے طالب علم ہیں اور حدیث کا ذوق و شوق رکھنے والے ہیں اور حدیث کی چاشنی محسوس کرنے والے ہیں تو لوگوں کو بھی اس کا ذائقہ اور لوگوں کو بھی اس کا ذوق و شوق پیدا کرنے کے لیے لوگوں کو یہ چیز ضروری سجیسٹ کر دیا کریں کہ اپنے بیڈ سائڈز پر جہاں پہ آپ سوتے ہیں اس کے پاس بیڈ پہ کسی ایک چھوٹی سی ٹپائی پر حدیث کی کتاب رکھ لیجئے حدیث کی ایک کتاب رکھ لیجئے سونے سے پہلے یہ عام لوگوں کو سجیسٹ کیا کریں آپ تو ماشاءاللہ باقاعدہ ترجمے سے گرامیٹیکلی انالائز کر کے شرح کے ساتھ حدیث پڑھ رہے ہیں تو لوگوں کو بھی تو اس کا ذوق جس چیز کا ذائقہ آپ کو محسوس ہو رہا ہے اور اس کا لطف اور چاشنی آپ حلاوت اس کی محسوس کر رہے ہیں اس کا شوق لوگوں کے دلوں میں بھی ڈالیے اور لوگوں کو یہ کہیں کہ رات کو سونے سے پہلے کوئی چھوٹی سی کتاب حدیث کی اور ان کو سجیسٹ کر دیں کہ کون کون سی کتابیں ہیں کہ اپنے بیڈ سائڈ پر قرآن حدیث کی ایک کتاب رکھ لیجیے اور رات کو سونے سے پہلے بہت زیادہ نہیں صرف ایک حدیث پڑھ لیا کریں صرف ایک حدیث پڑھ لیا کریں رات رکھیے گا کہ جیسے فجر کی قرآن کی تلاوت یہ وہ وقت ہے نا جب انسان ذرا خالی دماغ ہوتا ہے ذرا فرصت ہوتی ہے مصروفیت ابھی شروع نہیں ہوئی ہوتی اور شور غل ہنگامہ ڈسٹربنس نہیں تو یہ رات کا وقت یہ کون سا وقت ہے دن کے کام کاج ختم ہو چکے ہوتے ہیں یہ شور شرابے ہنگامے بہت حد تک ختم ہو چکے ہوتے ہیں ہم اپنے دن کی ساری ایکٹیویٹیز وائنڈ اپ کر کے فارغ ہو کے بستر پر لیٹنے کے لیے جائیں تو ان کو کہیں کہ اس وقت سونے سے پہلے ایک حدیث کا مطالعہ کر لیا کریں سب کو یہ کہا کریں کہ زیادہ نہیں بس صرف ایک حدیث پڑھیں لیکن پورے دھیان سے غور سے فکر سے تفکر اور تدبر سے ڈوب کے اس کے معنی اور پیغام سمجھ کر ایک حدیث روز کی پڑھیں آپ ان لوگوں کو فیکٹس اور فگرز بتائیں کہ دیکھیں ابھی آپ کے پاس حدیث کا فہم نہیں ہے حدیث کا حفظ نہیں ہے آپ روز کی ایک پڑھیں گے تو انشاءاللہ سال کے بعد آپ کے پاس 365 احادیث کا علم فہم مطالعہ اور انشاءاللہ بہت سوں کا حفظ بھی ہوگا تو یہ جو ملال ہے کہ آج مجھے بہت سی احادیث نہیں آتی انشاءاللہ آہستہ آہستہ اس طریقے پر عمل کریں گے تو یہ ملال سال دو سال تین سال میں بہت حد تک جاتا رہے گا اور اس مشورے کے ساتھ کہ پڑھیں اصول اور سبق پڑھیں ساتھ ان کو یہ بھی مشورہ دے دیا کریں کہ پھر رات کو سونے سے پہلے اس کے اصول اور سبق پڑھ کر ان کی نظر میں اور ان کے سنیریوں میں اپنا محاسبہ کریں اور پھر اس محاسبے میں جو کمی نظر آتی ہے اس میں اللہ سے استغفار کر کے اگلے دن اور آنے والی صبح کو آج کے دن سے بہتر دن بنانے کے وعدے سے سوئیں انشاءاللہ ان کے پاس حدیث کا علم بھی ہوگا فہم بھی آئے گا حفظ میں بھی اضافہ ہوگا حدیث کے اور ساتھ ساتھ تربیت اور تزکیہ بھی ہوتا رہے گا یاد رکھیے گا کامیاب ہو گیا وہ شخص جس کا ہر آنے والا کل اس کے گزرے ہوئے کل سے بہتر ہو گیا
تو یہ چھوٹی چھوٹی تجاویز ہیں جو اپنے ارد گرد اپنے رشتہ داروں اپنے ہمسائیوں اپنے ماتحتوں اور اپنے لوگ جو ملنے والے ہیں ان کو یہ چھوٹے چھوٹے پوزیٹیو مشورے ضرور دیا کریں. بہر کیف یہ صحابہ اکرام رات کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ دیر گئے تک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے جو صحبت میں موجود ہیں. ایک بات سمجھ میں آتی ہے, عشاء کے بعد بھی پھر گویا کسی کے پاس رہنا جائز ہے. عشاء کے بعد بھی تعلیمی معاملات کی نشستوں کو برپا کرنا یا ان میں حاضر رہنا یا علم کی حصول کے لیے کسی کے پاس بیٹھنا جائز ہے. عشاء کے بعد با مقصد جاگنا بھی جائز ہے. یہ سب کچھ عشاء کے بعد ہو رہا ہے نا, اندھیری رات کے بعد. یہ دونوں فارغ ہو کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس سے پھر کہاں چلے گئے؟ اپنے اپنے گھر چلے گئے. حدیث میں تو یہ آ رہا ہے کہ ان کے پاس دو چراغ تھے. اہم ممکن ہے کہ یہ چراغ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک تشبیہ کے طور پر کہہ رہے ہوں, ایک تمثیل کے طور پر کہہ رہے ہوں, اور یا یہ حقیقی چراغ ہو. اٹ کین بی بوتھ. اگر تمثیل کے طور پر چراغ کہے جا رہے ہیں تو پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو قرآن نے کیا کہا ہے؟ سراج منیرا, روشن روشن چراغ. تو جب اس روشن چراغ کے پاس یہ دونوں ساتھی رات گئے تک فیض پاتے رہے تو کس طرح کون سے چراغ ملے تھے؟ نور ہدایت, نور بصیرت, نور من اللہ, ہدایت کا نور, بصیرت کا نور, فہم کا نور, ایمان کے نور سے منور ہو کر یہ سراج منیرا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت سے فیض یاب ہو کر نکلے تھے. اور ممکن ہے کہ اس سے مراد حقیقی چراغ ہی ہو, لیکن الگ ہونے پر یہ چراغ ایک ایک دونوں کے ہاتھ میں رہ گیا. ربنا اتمم لنا نورنا, ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا انک علی کل شیء قدیر. اس سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ رات گئے تک ہم کلام ہونا اور بات کرنا بھی جائز ہے. باب نمبر 55, مسجد میں کھڑکی اور گزرگاہ کا رکھنا. حدیث نمبر 294, حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دن خطبہ دیتے ہوئے فرمایا کہ بے شک اللہ تعالی نے اپنے ایک بندے کو اختیار دیا کہ وہ دنیا میں رہے یا جو اللہ کے پاس ہے اسے اختیار کر لے, تو اس نے اس چیز کو اختیار کیا جو اللہ کے پاس ہے. یہ سن کر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ رونے لگے. تو حضرت ابو سعید کہتے ہیں میں نے اپنے دل میں کہا کہ یہ بوڑھا کس لیے روتا ہے؟ بات تو صرف یہ ہے کہ اللہ نے اپنے بندے کو دنیا یا آخرت دونوں میں جسے چاہے پسند کرنے کا اختیار دیا, بس اس نے آخرت کو پسند کر لیا, تو اس میں رونے کی کیا بات ہے؟ مگر بعد میں یہ راز کھلا کہ بندے سے مراد خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تھے اور حضرت ابو بکر صدیق ہم سب سے زیادہ سمجھنے والے تھے. تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے ابو بکر تم مت رو, لوگوں میں سے کسی کے مال اور صحبت کا مجھ پر اتنا میں زیر بار نہیں جتنا ابو بکر صدیق کا ہوں. اگر میں اپنی امت میں سے کسی کو خلیل بناتا تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کو بناتا, لیکن اسلامی اخوت اور محبت تو ضرور ہے. دیکھو مسجد میں ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے دروازے کے سوا سب کے دروازے بند کر دیے جائیں گے. مدینہ کی ایک ماحول اور مدینہ کی صحبت میں کچھ صحابہ اکرام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے ساتھ موجود ہیں اور آپ کچھ بات ارشاد فرما رہے ہیں, اور آپ نے یہ تذکرہ کیا کہ ایک شخص کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے دنیا یا آخرت, دنیا میں رہنا یا اللہ کے پاس جانا آپشن جو ہے وہ دی گئی, اور اس شخص نے اللہ کے پاس جانے اللہم رفیق العلی اس کو پریفر کیا. تو حضرت ابو سعید خدری کو یہ بات سمجھ میں نہیں آئی اور حضرت ابو بکر صدیق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وصال اور آپ کی وفات کی خبر کی کیفیت کو سمجھ کر وہ رونے لگے. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے علم, ان کی فضیلت, ان کے سمجھدار ہونے, ان کے زیرک ہونے کی نشاندہی تو بہر کیف نظر آ ہی رہی ہے, لیکن یہ بات بھی سمجھ آ رہی ہے کہ ایک محفل میں, ایک خطبے میں, ایک محفل میں, ایک تعلیمی نشست میں, ایک تعلیم کسی بھی درس میں سب حاضرین سامعین اور سب طالب علموں کے رویے ایک جیسے نہیں ہوتے. آپ دیکھیں نا کہ قرآن میں بہت سے جگہ قرآن کی تعلیم کو
بارش کے برسنے سے تشبیح دی جاتی ہے. اور یہ آپ بھی سب جانتے ہیں اور ہم سب کا مشاہدہ کہ جب بارش یا باران رحمت برستی ہے تو بارش کے برسنے کے بعد سب ندی نالے برابر پانی تو نہیں لے کے جاتے, سب ندی نالے اپنی اپنی وسعت اپنی اپنی صلاحیت کے مطابق پانی لے کر نکلتے ہیں. چھوٹی چھوٹی سٹریملٹس کے اندر تھوڑا پانی آتا ہے اور بڑے بڑے ندی نالے بہت سا پانی اپنے ظرف کے مطابق لے نکلتے ہیں. یہی معاملہ قرآن اور حدیث کی تعلیم کی نشستوں کے ساتھ ہے. قرآن اور حدیث کی تعلیم کی نشستوں میں سب طالب علم, سب حاضرین, سب سامعین, سب ناظرین یکساں فیض نہیں پاتے. ان کے علم, ان کے اخلاص, ان کے شوق و ذوق, ان کے خشوع اور خضوع, ان کی طلب اور تڑپ, ان کی ایمان کی ہلاوت اور چاشنی کی حالت, ان کا تقویٰ, اور ویسے بھی ان کا فہم, ان کا تفکر, ان کا تدبر اور ان کی دنیاوی علم اور فہم, یہ بہت سے فیکٹرز ہیں جو ایک ہی محفل میں طالب علموں کی ایبزارپشن فرق ہوتی ہے. کچھ تو ایسے ہوتے ہیں نا کہ قرآن تبصرہ کرتا ہے کہ دین کی محفل میں کچھ ایسے بدقسمت ہوتے ہیں کہ کفر لیے آتے ہیں اور کفر ہی لیے جاتے ہیں. استغفر اللہ ربی, اللہم لا تجعلنا منہم, اللہ ہمیں ان بدبختوں میں سے نہ بنانا, اللہ ہمیں سمعنا و اعطانا کرنے والا, ربنا اننا آمنا کے اعلان کرنے والا بنا دینا, ان بدبختوں میں سے نہ بنانا. لیکن کچھ تھوڑا فیض پاتے ہیں اور کچھ زیادہ فیض پاتے ہیں. ایک ہی شخص ایک محفل میں زیادہ اور اگلی میں کم, دل کی حالتیں بھی تو بدلتی ہیں, ہمارے رویے اور سوچیں بھی تو بدلتے ہیں. تو لہٰذا یہی کیفیت یہاں نظر آ رہی ہے. حضرت ابو سعید خدری حالانکہ اتنے جلیل القدر صحابہ میں سے ہیں لیکن حضرت ابو بکر صدیق فہم کے اور زیرک ہونے کے معاملے میں زیادہ بلند ہیں. وہ بات زیادہ سمجھ گئے اور وہ زیادہ پا گئے. تو لہٰذا ہمیشہ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے, اسی لیے ہم دین کی محفل کے آغاز میں کیا دعا کرتے ہیں, رب اشرح لی صدری ویسر لی امری, کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ میں اس محفل میں تیری توفیق اور معاونت سے تو آ گئی اور میرا سینہ کھول دینا کہ میں زیادہ فیض پا لوں, میں زیادہ ایبزارب کر لوں اور اس پر چلنا بھی میرے لیے آسان کر کے میری زبانوں کی گیریں بھی کھول دینا. تو اس لیے آغاز میں یہ دعائیں ضروری مانگ لیا کریں تاکہ اللہ ان نشستوں میں بہترین سمونے اور ایبزارب کرنے کی توفیق دے. اور پھر آخر میں کیا مقصد, آخر میں کیا دعا پڑھی جاتی ہے, دو دعائیں, سبحان ربک رب العزت عما یصفون, تاکہ اجر میکسیمم ہو, اور پھر مجلس کے کفارے کی دعا, اور ربنا لا تزغ قلوبنا کی دعا, کہ دل ٹیڑا بھی نہ ہو جائے. جو تو نے سینہ کھول کے دل میں انڈیل دیا ہے, اب دل کو کجی کی طرف نہ لے جانا. مجلس کے کفارے کی دعا اور پھر اسی مجلس میں حاضری کی بہترین اجر اور ثواب کی دعا مانگی جاتی ہے. کیونکہ ظاہر ہے رویہ یکساں نہیں ہوں گے, تو رویوں کو بہتر سے بہتر بنانے کے لیے کوشش اور مدد کے ساتھ رویوں کو بہتر بنانے کی دعا کرنی بھی اللہ سے لازم ہے. اب دیکھیں کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وصال کی حقیقت کا پتہ چل گیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کی وفات کی خبر دی جا رہی ہے. یہ معاملہ اللہ کا نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور انبیاء کے ساتھ باقی انسانوں کے حوالے سے فرق ہے. کسی انسان کو زندگی اور موت کے حوالے سے آپٹ چوز یا اختیار کرنے کا اختیار نہیں دیا جاتا, یہ اللہ کی طرف سے حکم فیصلہ صادر کر کے ملک الموت کو بھیج دیا جاتا. لیکن یہ معاملہ نبیوں کے ساتھ فرق ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بھی ایسا ہی ہوا, خود اختیار دیا گیا اور خود آپ نے اس چیز کو اختیار فرمایا. حضرت ابوبکر صدیق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے شدید محبت کرنے کی بنیاد پر رو دیے. اب پھر آپ کا طریقہ, کتنی محبت ہے, کتنی نرمی ہے, کتنی شفقت ہے, کتنی دلجوئی ہے, کتنا حوصلہ دیا جا رہا ہے کہ حضرت ابو بکر کو تسلی بھی دی, اور صرف تسلی نہیں دی, حضرت ابو بکر کی خدمات کو اکنالیج بھی کیا, ان کا تذکرہ بھی کیا, ان کو ایکسیپٹ بھی کیا, اور اسی کا تذکرہ بھی کیا کہ ان کا سب سے زیادہ مجھ پر احسان ہے, اور اگر میں چاہتا امت میں سے میں نے کسی کو خلیل بنانا ہوتا تو میں حضرت ابو بکر ہی کو بناتا. لیکن صرف اسلامی تو محبت اور اخوت کا معاملہ موجود ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حضرت ابو بکر صدیق کے ساتھ
اتنا قریبی تعلق ہونے کے باوجود آپ نے کہا کہ اگر میں نے خلیل بنانا ہوتا تو ان کو خلیل کیوں نہیں بنایا؟ کیونکہ ایمان کا پیمانہ ہے نا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاں، مومن کا پیمانہ محبت کا کیا ہے؟ مومن کی محبت اور ولایت کا اور دوستی کا پیمانہ وَالَّذِينَ آمَنُوا أَشَّدُّ حُبًّا لِلَّهِ، مومن کے دل میں تو اللہ کی محبت سب سے زیادہ شدید ہے نا. خلیل کس دوست کو کہتے ہیں؟ خلیل اس دوست کو کہتے ہیں جس کی محبت دل میں گہری رچ بس گڑ گئی ہوتی، لیکن مومن کے دل میں اللہ کی محبت سب سے شدید ہے، اس لیے وہ اس کے علاوہ کسی اور کو خلیل بنا نہیں سکتا. مومن کا حبیب، مومن کا خلیل، مومن کا ولی، مومن کا محبوب اللہ ہے. اور مومن محبت بھی اللہ کے بندوں اور اپنے ارد گرد اللہ کے سارے دیے ہوئے رشتوں سے اس لیے کرتا ہے کہ اللہ کی محبت کی خاطر. اپنے اصل حبیب، اپنے اصل ولی، اپنے اصل محبوب کی خاطر اللہ کے بندوں سے محبت کرتا ہے. اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو بکر کو اتنے قریبی تعلق اور اتنی شدید محبت کے باوجود خلیل نہیں بنایا، کیونکہ آپ کا خلیل، آپ کا حبیب، آپ کا محبوب رب تھا. اور پھر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ سے بھی محبت اللہ ہی کی محبت کی خاطر ہی تو تھی. حضرت ابو بکر کی محبت بھی اللہ ہی کی محبت کی ایک شاخ تھی. لہٰذا آپ کے ساتھ خلیل نہیں، اللہ کے ساتھ محبت، اور حضرت ابو بکر کی محبت بھی اللہ ہی کی محبت کی ایک شاخ، اس کی ایک کڑی اور اس ہی کی ایک لڑی تھی. اور ویسے جب مومن اللہ کی خاطر کسی دوسرے مومن سے محبت کرتا ہے تو پھر وہ حبیب رب اس محبت کرنے والے کے ساتھ کیا معاملہ کرتا ہے؟ دہرا لیجیے نا، بہت پیاری ہیں حدیثیں. جب دو مسلمان خالصتاً اللہ کی محبت کے لیے ملتے ہیں اور اللہ کی محبت کے لیے جدا ہوتے ہیں تو ان کے الگ ہونے سے پہلے ان کے گناہ بخش دیے جاتے ہیں. خلیل رب ہے، حبیب رب ہے، اس رب کی محبت کی خاطر اس کے بندوں سے محبت ہے. جب محبتوں کے پیمانوں کا محور اور مرکز رب ہو جاتا ہے تو پھر ایسی محبت کی ملاقاتیں بھی اٹھنے سے پہلے گناہوں کی بخشش کا ذریعہ بنتی ہیں. اللہ کے عرش کے سائے میں جو لوگ جگہ دیے جائیں گے ان ساتھ میں سے ایک کون ہوگا؟ وہ خوش نصیب جو اللہ کی محبت کی خاطر ملتے اور اللہ کی محبت کی خاطر جدا ہوتے تھے. پھر ان دو مومنوں کے ہاتھ جب ایک دوسرے کے ہاتھ میں ہوتے ہیں، مصاحبہ کرتا ہے مومن دوسرے مومن سے، اللہ سے محبت کرنے والے مومن سے، تو پھر کیا ہے؟ اس کے گناہ جھڑتے رہتے ہیں. اور پھر حدیث بہت ہی خوبصورت ہے، قیامت کے دن کچھ لوگ اللہ کے دائیں جانب ان نورانی ممبروں پر ہوں گے. اللہ سبحانہ تعالیٰ کے عرش کے دائیں جانب کچھ نورانی ممبر ہوں گے اور ان پر کچھ لوگ ہوں گے، اور ان نورانی ممبروں پر بیٹھے ہوئے لوگوں کو دیکھ کر انبیاء، شہداء، صالحین بھی رشک کریں گے. یہ کون سے لوگ ہوں گے جو اتنی عزت دیے جائیں گے کہ صحابہ، صالحین، شہداء اور انبیاء نے بھی نورانی ممبروں پر بیٹھے ہوئے لوگوں پر رشک کرنا ہے؟ آپ نے بتایا یہ وہ لوگ تھے جو خالصتاً اللہ کی خاطر ایک دوسرے سے محبت کرتے تھے. اللہ کی خاطر محبت کرنے والے یہ ان نورانی ممبروں پر ہوں گے، عرش کے سائے میں جگہ دیے جائیں گے، گناہوں کو بخش دیے جائیں گے، اور مصافحہ کرتے وقت بھی ان کی گناہوں کی بخشش ہوگی. اللہم انی اسألک حبک وحب من یحبک وعمل الذی یبلغنی حبک ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمہ انک انت الوہاب. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب علیک. سبحان ربک رب العزت عما یصفون و سلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. آمین ثم آمین.